بسم الله الرحمن الرحيم. حسینی غم کا نمائندہ RMS چینل مثال شمس ہے تابندہ. RMS چینل صدائے زہرا یہ پہنچا رہا ہے گھر گھر میں، ہزاروں سال رہے زندہ. RMS چینل بچپن ہو لڑکپن ہو جوانی کے ضعیفی، سچی ہے پسند ایک وقت RMS چینل. ایک اعلان سماعت فرمائیے. مجالس خمسہ سرکار سید الشہداء بتاریخ 20 مارچ سے 24 مارچ 2010 بوقت بعد نماز مغربین بمقام حوضۃ المہدی علمیہ منڈی میرالم مقرر ہے، جس میں ذاکر آل محمد مولانا سید عابد بلگرامی صاحب قبلہ بیان فرمائیں گے. پہلی مجلس 20 مارچ بروز ہفتہ برائے سال ثواب مولوی میر احمد علی صاحب زوار صدر انجمن پروانہ شبیر من جانب خانوادہ مرحوم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی الرسول الثقلین، محبوب رب المشرقین المغربین، جد الحسن والحسین ابو القاسم محمد. وعلی اہل بیتہ طیبین الطاہرین المعصومین المظلومین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الدین عند اللہ الاسلام. صلوات پڑھے محمد. عزاداران امام، قرآن مجید کا یہ مشہور اعلان کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین بس اسلام ہے. اللہ کا فیورٹ ریلیجن اسلام ہے. یہ اسلام آج کا نہیں بلکہ اسلام اس وقت سے ہے جب سے یہ دنیا کی خلقت ہوئی. میں ان 5 مجالس میں جو میری ٹاپک ہے، جو میرا عنوان ہے، وہ ہے تاریخ اسلام، ہسٹری آف اسلام. وہ تاریخ جو ہمارے رسول سے شروع ہوئی وہ نہیں، بلکہ خلقت دنیا اور کس طرح زمین اور آسمان کو اللہ نے پیدا کیا. نبیوں کی تاریخ میں 5 نبی کا ذکر کروں گا: آدم، نوح، ابراہیم، موسیٰ، اور ہو سکتا ہے یوسف نبی کا بھی آ جائے یا صالح نبی کا بھی آ جائے. یہ وہ تاریخ ہے، یہ وہ ہسٹری ہے کہ جو عام طور پہ پڑھی نہیں جاتی، لیکن اتنی دلچسپ ہے، انٹرسٹنگ ہے، اور معصومین کے حالات ان نبیوں کی زندگی میں کیسے گزرے، کہ کس نبی نے کس انداز سے کس معصوم کو آواز دی، وہ بھی بتاؤں گا. اور خلقت دنیا میں جب دنیا کو اللہ نے یہ پیدا کیا تو اس وقت معصومین کا کرم کیسا تھا، کس انداز سے اللہ نے ان کی محبت میں ایک ایک چیز کو پیدا کیا، اور نبیوں کی دعائیں کیسے قبول ہوئی، نبیوں نے واسطے کیسے دیے. آج جو تمام اعتراضات ہیں ہمارے اوپر، اگر آپ ان انبیاء ما سبق کی زندگی کو دیکھیں تو اندازہ ہوتا ہے کہ آج ہم کیا پکار رہے ہیں معصومین کو جو ان لوگوں نے آواز دی.
किस कसरत के साथ एक एक नबी ने अपने अपने दौर में, अपने अपने जमाने में मासूमीन को आवाज दी। ये बड़ी दिलचस्प टॉपिक है। मैं इंशाअल्लाह कोशिश करूंगा कि तफसील के साथ डिटेल में जाऊं, लेकिन अगर वक्त साथ दे तो इंशाअल्लाह आपको लुत्फ आएगा इन 5 दिनों में कि हर नबी ने किस किस अंदाज से जिंदगी गुजारी, उस दौर में तबलीग क्या थी, उस दौर में कैसे लोगों की जिंदगी गुजर रही थी, और मासूमीन ने उनका साथ कैसे दिया, उनकी मदद कैसे की। तो दोस्तों, ये जो तारीख है, जो हिस्ट्री है हमारी, ये 30 या 35 हजार साल की ये दुनिया है। ये जिस दुनिया में हम हैं, ये सिर्फ जनाब आदम से लेके आज तक, ये भी मैं अप्रॉक्सीमेटली कह रहा हूं, आमतौर पे तारीख में मुख्तलिफ इख्तलाफात है। 30 या 35,000 ईयर्स की हिस्ट्री हमारी, 30-35 हजार साल की। उससे पहले क्या था? जमीन थी, आसमान था, लेकिन दूसरी हुकूमत थी। उनके बारे में हमको जानने की उतनी जरूरत नहीं है, इसलिए कि हमसे पूछा नहीं जाएगा। हमको जो जानना है वो नबी आदम से लेके आज तक जो ईमान रखना है। 1,24,000 अंबिया के ऊपर हमारा ईमान तो है, लेकिन जो जिंदगी शुरू हुई इस दुनिया की, इस तारीख की, अल्लाह ने जब जमीन को पैदा किया तो कुरान में कहता है कि हमने 6 दिन लिए, 6 डेज, 6 योम कहा अल्लाह ने, कि 6 दिन में हमने इस जमीन और आसमान को पैदा किया। किस अंदाज से? आज जो साइंस कहती है, इसलिए कि नौजवान हैं, मजलिसें टेप हो रही हैं, बाद में कोई सुने, जो इंटरनेट के ऊपर जो आम साइंस की मेथोलॉजी है या साइंस जो कहती है, उससे इस्लाम बिल्कुल अलग है। इस्लाम कहता है कि अल्लाह ने इरादा किया और ये चीज बनने लगी, जमीन और आसमान। लेकिन साइंस ये कहती है कि ना ये आसमान है, ना जमीन के नीचे कोई दूसरी जमीन है। वो बहस हमको करना नहीं है कि साइंस क्या कहती है, हमको ईमान ये रखना है कि अल्लाह क्या कहता है, मासूम क्या कहता है। साइंस हमारा ईमान नहीं है। साइंस क्या है? ठीक है, साइंस है। आज साइंस को समझ में नहीं आ रहा, लेकिन कल समझ में आएगा। आज वो समझ में नहीं आ रहा, लेकिन कल परसों आएगा। इसलिए कि कई ऐसी चीजें हैं कि जो 200 साल पहले समझ में नहीं आ रही थी, लेकिन आज समझ में आ रही। तो उसी अंदाज से अगर साइंस ये प्रूव करती है, न्यूटन की मैथोलॉजी ये है कि इस तरह से एक बड़ा ब्लास्ट हुआ, एक बड़ा धमाका हुआ, उससे ये दुनिया बनी, तो ये इस्लाम नहीं कहता, ये अल्लाह नहीं कहता। अल्लाह कहता है कि हमने पैदा किया। और कैसे पैदा किया? 6 दिन, 6 डेज लेता है अल्लाह जमीन और आसमान को पैदा करने के लिए। 6 दिन में हर चीज को अल्लाह ने पैदा किया। जमीन भी पैदा खल्क हुई। और जमीन क्या है? ये जो हम जिस जमीन पे है, इसके नीचे एक जमीन है, इसके नीचे एक जमीन है, 6 तय है, 6 लेयर हैं जो जमीन के नीचे, मैं भी बताऊंगा। और अल्लाह ने किसी चीज को आपस खल्क नहीं किया। उसी अंदाज से जैसे ये आसमान आपके सामने नजर आ रहा है, ये एक आसमान नहीं है, इसके ऊपर दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, 5वां है, छठा है, और 7वां आसमान जो है वो है अर्श इलाही। और हर आसमान के ऊपर अल्लाह ने मलाइका को खल्क किया। मलाइका कितने हैं ये किसी ने नहीं बताया। कोई रिवायत हमारे पास नहीं है कि ये जो अल्लाह की मखलूक है, मलक जिसे आप एंजिल कहते हैं, ये मलाइका कितने हैं, मिलियन है, बिलियन है, ट्रिलियन है, किसी रिवायत में नहीं मिलता। जिम्मेदारी से कह रहा हूं, कोई रिवायत में ये नहीं मिलती। इंसान को तो आज आप बता सकते हैं कि इस वक्त दुनिया में, पूरी दुनिया में इतने इंसान हैं, लेकिन मलाइका के बारे में कोई नहीं बता सकता कि कितने मलाइका है। अल्लाह ने, और अल्लाह ने किसी मलक को आपस खल्क नहीं किया। इन्हें यूं ही दिल बोलता है खल्क किया, वैसे खल्क नहीं किया उसने। हर को जो भी मलक पैदा हुआ वो सब उसकी मदह कर रहा है, उसकी इबादत कर रहा है, और कसरत के साथ। मैं बताऊंगा अभी कि पहले आसमान के मलाइका की तस्बीह क्या है, दूसरे की क्या है, तीसरे की क्या है। तो बहरहाल अल्लाह ने इन 4 सब चीजों को खल्क किया। अल्लाह का रसूल कहता है कि मेरे नूर से तमाम मलाइका खल्क हुए जितने। उसके बाद कहते हैं कि अली के नूर से फर्श और अर्श खल्क किए गए। का फातिमा के नूर से जमीन और आसमान को अल्लाह ने पैदा किया। हसन के नूर से अल्लाह ने जन्नत को बनाया, आफताब और महताब को बनाया। और हुसैन के नूर से जन्नत को और हूरों को खल्क किया। नूरी थे तो खल्क हुए ना ये सब चीजें। तो ये एक अल्लाह के रसूल की हदीस है कि मेरे नूर से ये हुआ मेरे। अच्छा, ये जो है ना, ये तो 30-35 साल की है। मासूमीन का नूर कब खल्क हुआ कोई नहीं बता सकता। जिम्मेदारी से कह रहा हूं, कोई बता ही नहीं सकता कि कितने साल पहले। अल्लाह के रसूल की हदीस है। और जो मैं जिन किताबों से पढ़ा हुआ हयातुल खुलूब है, अल्लाह मजलिसी की किताब, नजमुल हसन करारी की तारीख इस्लाम है,
खसस अल-अंबिया अब्दुल्ला इब्न अली अहले सुन्नत के आलिम है। आपको इंशाअल्लाह लुत्फ आएगा जब मजलिसें आगे बढ़ेंगी कि अहले सुन्नत के तमाम उलमा ने किस तरह अंदाज से नबियों के उन वास्तों को लिखा कि जिन्होंने अपने अपने दौर में अपने अपने हमारे इमामों का वास्ता दिया और उनकी दुआएं कबूल हुई। तो बहरहाल इंशाअल्लाह मैं नजमुल हसन करारी अब्दुल्ला इब्न अली के जो खसस अल-अंबिया के रावी हैं, और एक किताब है खसस अल-अंबिया जो हमारे शहर की हमारे हिंदुस्तान के एक आलिम ने लिखी। बार एक सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। बाबा जो सलवात पढ़ ले। चार बड़ी किताबें हयातुल क़ुलूब है अल्लाह मजलिसी की, तारीख इस्लाम है नजमुल हसन करारी की, खसस अल-अंबिया अहले सुन्नत के आलिम और हमारे शिया आलिम की। चार तो ये किताबें जिसमें कसरत के साथ इन तमाम तारीखों को, इन हिस्ट्री को लिखा गया, और इसमें कोई कंट्रोवर्सी नहीं है, कोई इख्तिलाफ नहीं है कि नबियों ने जो जो बात की और किस किस अंदाज से मासूमीन का वास्ता दिया। तो बहरहाल 6 दिन में अल्लाह ने जमीन और आसमान को पैदा किया। उसके बाद जो पहला आसमान बताया गया वो सफेद मोती का, हमारे सामने ये जो दिख रहा है ना, साइंस इसको कहती है, क्या कहती है पता है? साइंस कहती है कि ये आसमान कुछ नहीं, ये पानी का अक्स है जो ऊपर नजर आ रहा है। इंटरनेट पे आप जाएं, आप साइंस के जितने रिसर्च स्कॉलर्स हैं उनसे पूछे, बोलते कुछ है ही चीज ही नहीं, आसमान कोई चीज ही नहीं है। उनके कहने से क्या होता? अल्लाह कह रहा है, उनके कहने से क्या होता? वो कहता है ये सफेद मोती का आसमान है, इसके ऊपर जो मलाइका है ना मिलियंस की तादाद में, इनकी तस्बीह क्या है पता है? सुब्बुहुन खुद्दूसुन, बैठे हुए तस्बीह पढ़े अल्लाह की। दूसरा आसमान है ज़मरुद का बताया गया, वहां पे भी मलाइका है, उनकी तस्बीह है माशा अल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। तीसरा है, चौथा है कि जहां पे आज भी वो नबी जिंदा है, इदरीस नबी चौथे आसमान पे है, जनाब ईसा चौथे आसमान पर है, उनकी एक तस्बीह। पांचवी, छठी और सातवां जो आसमान है वो सफेद रंग का एक मोती का रिवायतों में है कि ऐसा आसमान है, वहां पर तमाम जो वीवीआईपी मलाइका है ना वो वहां रहते हैं। जिब्राइल और मीकाइल और इसराफील जो बड़े बड़े टॉप ब्रास के मलाइका है ना वो वहां पर रहते हैं। वो जन्नत है और वो मतलब वो सब चीजें वहीं पर है, वो अर्श इलाही है, और वहां पे वीवीआईपी मलाइका पूरे बैठे हुए और अल्लाह की मदा कर रहे हैं। अच्छा, कोई खाली बैठा हुआ नहीं है हमारी तरह ना, बैठे हुए बातें कर रहे नहीं, बातें कोई नहीं करता वहां पे। ये बातें तो हम इंसान करते हैं, वो एक लम्हा भी वेस्ट नहीं करते वो लोग। ये मासूम मखलूक है अल्लाह की, वो तो इबादत है, इबादत में मसरूफ है। तो वो ऊपर टॉप ब्रास के मलाइका हैं जो ऊपर बैठकर सब मॉनिटर कर रहे हैं कि नीचे क्या हो रहा है। अच्छा, एक बात और बता दूं, पहले आसमान का जो मलाइका है वो तीसरे आसमान तक नहीं जा सकता, उनके भी लिमिट्स है कि यहां तक आपको जाना, यहां तक नहीं जाना। जिब्राइल के मेराज के उस वाक़े को याद करें, क्या कहा था उन्होंने सिदरतुल मुंतहा पे पहुंच के। सिदरा अरबी में एक बेरी के दरख्त को कहते हैं, बेरी को कहते हैं। तो उस दरख्त तक पहुंच के कहा था जब से मैं पैदा हुआ हूं एक लम्हा भी बड़े मगज के बराबर भी आगे नहीं बढ़ा। तो उनको मालूम है कि उनकी लिमिट क्या है, कहां तक जाना है, कहां तक नहीं जाना है। वो इंसान है जो लिमिट को क्रॉस कर देता है, समझे? हमको कभी लिमिट्स को क्रॉस करना नहीं है, हमको वहीं जाना है जहां तक जाना है। अगर इंसान अपने लिमिट्स तक रहे ना तो फिर आज ये इख्तिलाफात खत्म हो जाएंगे। गलत नहीं कह रहा। आज अगर हमारे लिमिट्स पता चल जाए ना कि हमारे लिमिट्स क्या है, हर मोमिन की एक लिमिट है, हर इंसान की एक लिमिट है। इंसान अपनी लिमिट में रहे, लिमिट में उतना ही रहे, इसलिए उतना ही बोले जितना बोलने का हक है। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। कब तक मासूम का जुमला, अल्लाह के रसूल का जुमला के 9 लाख साल बाद रिवायतों में 900,000 ईयर्स पहले ये नूर खल्क हुआ। 9 लाख साल पहले दुनिया कुछ नहीं थी, कुछ नहीं थी, कुछ नहीं थी, ना जमीन था ना आसमान था। वो था जिसने खल्क किया, या वो था कि जो इबादत कर रहे थे उसकी। 9 लाख, यहां के साल नहीं, दुनिया के साल नहीं, ये 365 डेज, ये 365 दिन, ये साल नहीं, 24 घंटे का नहीं, ये वहां का नूरानी साल है। 9 लाख साल तक, 900 ईयर्स तक रिवायत में के आदम से 9 लाख साल पहले नूर मोहम्मदी पैदा हुआ। उसके बाद उसके 2 हिस्से हुए, मौला अली का नूर और नूर मोहम्मदी। इन लोगों ने इबादत की, कसरत से इबादत की। इन्होंने इबादत की तो मलाइका ने इनको देखकर इबादत की।
अगर ये इबादत नहीं करते तो मलक को पता नहीं चलता कि अल्लाह के सामने सर कैसे झुकाना है। इन्होंने तस्बीह पढ़ी तो इनको देख कर उसने तस्बीह, मलाइका ने तस्बीह। बहरहाल ये जब सब खल्क हो गया, जमीन भी पैदा हो गई, आसमान भी पैदा हो गया, नूर मोहम्मदी, हर चीज। इसलिए कि मैं हर चीज को छोड़ता हुआ जा रहा हूं, टाइम की लिमिट है, एक घंटे में इंशाल्लाह खत्म करना है। तो बहरहाल मैं अपनी मंजिल तक आऊंगे जब हर चीज खल्क हो गई। अब अल्लाह ने चाहा, मलाइका है, नूर मोहम्मदी है, हिजाबात में है। अब उसके दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं इंसान को बनाऊं। तो पहले मलाइका को एड्रेस करके कहने लगा कि इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, मैं जमीन पर खलीफा बनाना चाहता हूं। तो सबने कहा अच्छा खलीफा बनाएगा। फिर वो लोग सलात पढ़े मोहम्मद वाले, कहा कि फिर झगड़ा करेंगे, इंसान है फिर झगड़ा करेंगे। मलक को पता था कि जमीन पे जो आता है झगड़ा करना ही करना है। तो कहा फिर झगड़ा करेंगे। तो कहा जो मैं जानता वो तुम नहीं जानते। हुआ क्या, आदम के लिए उसने बनाने की कुछ हुक्म दिया कि मैं बनाऊंगा। कहता है कि मैंने बनाया। बना कैसा? अच्छा, जो जमीन को बिछाया गया ना, वो पहली मर्तबा जो जमीन बिछी वो खाने काबा से जमीन फैलना शुरू हुई। इसीलिए अगर आज आप ग्लोब को लें, एटलस लें और उस पर कंपास को रखकर चेक करें दुनिया का, जो इस वक्त दुनिया है, तो खाने काबा सेंटर पॉइंट है आज भी, बिल्कुल सेंटर पॉइंट है। जमीन जब बिछाई गई वो खाने काबा से बिछाई गई। ये 25 ज़िलक़ादा की तारीख है, ये बड़ी तारीख है 25 ज़िलक़ादा की। एक रिवायत से ज़ुहूर इमाम की भी तारीख है, और 25 ज़िलक़ादा वो तारीख है जो 4 बड़े रोजे हैं, उनमें एक रोजा 25 ज़िलक़ादा का, कि 100 बरस की इबादत का अजर देगा अल्लाह अगर कोई 25 ज़िलक़ादा। वो तारीख है जिसने ज़मीन को अल्लाह ने बिछाया था पहली मरतबा। जो ये ज़मीन बिछी ना, तो उसका कंपास आज भी देखते हैं तो ज़मीन पूरी दुनिया का मेन सेंटर पॉइंट जो है वो खाने काबा है। अतराफ में पूरा कर देख रहे। तो बहरहाल जब अब आदम के लिए जब बारिश हुई, बाज़ रिवायतों में 40 दिन है, बाज़ रिवायतों में 40 साल है, आसमान से जमीन पे बारिश हुई। उसके बाद उसमें दूसरी मिट्टी मिलाई गई। रिवायत में है कि मक्के की खाक थी जिससे पहला इंसान बन रहा है, पहला इंसान, हमारे बाप आदम बनाए जा रहे हैं। उसके बाद ये नस्ल चलेगी 40 डेज या 40 ईयर्स तक, 40 साल तक बारिश होती रही। उसके बाद उस जमीन को मिलाया गया। अल्लाह कहता है कुरान में, अल्लाह को शैतान से कहता है कि मैंने अपने हाथों से बनाया था, अपने हाथों, खलक तो बेयदी ही कहा कि मैंने अपने हाथों से बनाया। मासूम ने छठे इमाम का है कि मेरे दादा ने फख्र किया है कि मैं था जो आदम के खमीर को गूंद रहा था, मैं था वो जो आदम के खमीर को गूंद रहा था। 40 दिन के बाद अब जब तैयार हो गया खमीर, तो अब इंसान बनने लगा। सबसे पहले सर बना, आंखें बनी, हाथ और पैर और सीना और रीढ़ की हड्डी के बारे में कहा। एक पूरा एक स्केलेटन, एक स्टैचू ऊपर बन गया, तैयार हो गई। फौरन अल्लाह ने मलाइका को हुक्म नहीं दिया कि सजदा करो, बल्कि वो रखा हुआ था वहां पे। आदम का एक स्टैचू, आदम का एक पुतला बना हुआ जमीन पे, मिट्टी से बना हुआ रखा हुआ है। मलाइका भी आते हैं, जाते हैं, देखते हैं। शैतान जब उनके सामने से जाता था ना, तो कहता था कि मुझे हुक्म दिया जाएगा तो मैं तो नहीं करूंगा तुम्हें सजदा। अभी रूह भी नहीं आई उसमें, कुछ नहीं है, खाली एक पुतला, एक स्टैचू है। कहता मैं तुम्हें सजदा नहीं करूंगा, और मैं देखना अगर हुक्म आएगा मैं तो नहीं करूंगा। कहता है, कहने से क्या फर्क पड़ता। लेकिन जब आया हुक्म, तो कब आया? अल्लाह ने कहा कि नफख्तु फीहि मिन रूही, जब मैं इसमें अपनी रूह फूंकूं, उसके बाद सजदा करना। एक बात तो समझ में आई कि रूह है क्या चीज। अल्लाह के रसूल से मुसलमानों ने आके पूछा कि या रसूलल्लाह ये बताइए कि रूह क्या चीज है। तो कहा कि रूह, अल्लाह कहता है कि मेरे हबीब इनसे कह दो कि रूह एक अमरे रब्बी है, अल्लाह का अमर है। तुम समझ ही नहीं सकते, कोई नहीं समझ सकता कि चीज क्या है रूह। ये इतनी लतीफ शय है, वो जाने जिसने पैदा किया या वो जाने जिसके सामने ये पैदा हुई। उसके अलावा कोई जान ही नहीं सकता कि चीज क्या है रूह। आम इंसानों के लिए, हमारे लिए कहा कि ये अमरे रब्बी है, तुम नहीं जान सकते। लेकिन हमारे बाप आदम के लिए, रूह के लिए क्या कहा? नफख्तु फीहि मिन रूही, जब मैं अपनी रूह फूंकूं, फीहि मिन रूही कहा,
تو ایک بات کا پتا چل گیا کہ نبی کی روح میں اور ہماری روح میں فرق ہے. جب روح میں فرق ہے تو برابر کیسے ہوئے؟ روح ہی برابر نہیں ہے تو انسان تو بعد میں وہ بڑی چیز ہے، وہ تو بن گئی روح. حکم دیا اللہ نے کہ میں جب روح پھونکوں گا تو اس کے بعد تم سجدہ کرنا. اور سب ایسا نہیں کہ سب تیار بیٹھے، جب آرڈر آئے گا میں سجدہ کروں گا. حکم آیا، جتنی قوتیں طاقتیں تھیں سب جھک گئے اس کے سامنے، سب جھک گئے. لیکن کروایا کب سجدہ؟ جب روح پھونکی. تو ایک بات اور سمجھ میں آ گئی کہ اللہ جو ہے کسی اسکیلیٹن کا سجدہ نہیں کرواتا، پتلے کا سجدہ نہیں کرواتا، اسٹیچو کا سجدہ نہیں کرواتا. جب تک اس میں روح نہیں آتی سجدہ نہیں کرواتا. خانہ کعبہ کو ابراہیم اور اسماعیل کے ہاتھوں بنوایا ہزاروں سال پہلے. سجدہ کب کروایا؟ 30 عام الفیل کو جب کائنات کی روح اس کے اندر آئی نا، جب کائنات کی روح اس میں آئی تو کہا اب سجدہ کرنا. پہلے سجدہ نہیں کرا. اللہ کا ایک سٹائل ہے، ایک طریقہ ہے، وہ یوں ہی نہیں کرواتا. تو اس کے بعد پھر جب روح آئی تو سب نے سجدہ کیا، ہر انسان جھک گیا، جتنے تھے وہاں پہ سب سجدے میں گئے الا ابلیس. ابلیس نے نہیں کیا، سب سجدے میں گئے. سجدے سے اس ملائکہ نے سر کو اٹھایا. جب سر کو اٹھایا تو دیکھا سامنے شیطان ہے جس کی شکل اللہ نے بدل دی ہے، سیاہ رنگ کا ہو گیا. خوف کے مارے پھر وہ سجدے میں چلے گئے، استغفار کیا، سجدے میں چلے گئے. یہی وہ 2 سجدے ہیں کہ جو نمازوں میں واجب کیے گئے. سمجھے؟ جو آج ہماری نمازوں میں 2 سجدے واجب ہیں. ایک سجدے کے بعد آپ اٹھتے، اٹھ کے استغفار کرتے ہیں، معافی مانگتے، پھر فوراً سجدے میں جاتے. یہی وہ سجدے ہیں جو اولاد آدم میں نمازوں میں واجب کر دیے گئے. یہ وہ 2 سجدے ہیں جو ملائکہ نے کیا تھا. 2 سجدے کیا، سامنے آدم ہے، بس. اب کیا تھا؟ ابلیس سے پوچھا کہ کیوں نہیں کیا؟ تو وہاں پہ اس نے کیا کہا کہ میں آپ نے 12 سنا، میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتا کہ میں آگ کا بنا ہوا ہوں اور یہ جو نار کا میں بنا ہوا ہوں اور یہ جو مٹی کے بنے ہوئے اس لیے میں سجدہ نہیں کیا. مگر اس نے غرور اور تکبر کیا تھا. ایک بات کو یاد رکھ لیں، شیعہ کبھی غرور نہیں کرنا چاہیے. ہمارے پاس سے یہ بیماری کو ہٹانا چاہیے. تھوڑا سا پیسہ آ جائے اور ہم غرور کرنے لگے، تھوڑا سا سٹیٹس بڑھ جائے ہمارا سٹائل بدل جائے. ہمیشہ یاد رکھو، سر اٹھا کے زندگی کا حق شیعہ نہیں گزارتا. سر کو جھکا کے زندگی گزارو. دعا یہ کرو کہ مولا علی تمہارے سر کو اٹھائے، امام تمہارے سر کو اٹھائے. عزت وہ دے، یہ نہیں. شیعہ کبھی غرور نہیں. یہ غرور بیماری ہے دوستو، بیماری ہے. آج جو ہماری شیعت کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے نا، تھوڑا سا پیسہ آ جائے، تھوڑا سا سٹیٹس آ جائے، ہم کی یہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے کیا کیا. یہ کتنے دن کی زندگی ہے، کتنے دن کی. آج تم اپنے پیسے پہ غرور کر رہے ہو. کس کے پاس کیا رہا؟ شداد اور نمرود سے زیادہ پیسہ کسی کے پاس نہیں ہے. وہ نہیں رہے تو آپ اور ہم کیا. اور مولا علی کا چاہنے والا جو ہوتا ہے نا، وہ بالکل سر کو جھکا کے. میثم و بوذر اور سلمان کی زندگی کو دیکھو، پھر اپنی زندگی کو دیکھو. کوئی وہ لوگ کوئی غریب لوگ نہیں تھے، وہ تو امام سے قریب تھے. میثم کو یا سلمان کو تو فخر کرنا چاہیے تھا کہ میں 10 درجے کا ایمان پہ فائز ہوں، لیکن اس کے بعد بھی سر کو جھکا کے چلتے تھے، سر اٹھا کے نہیں چلتے. تو کم از کم شیعہ جو ہو نا، میں تو دنیا میں جاتا ہوں، میں دنیا میں یہی بولتا ہوں کہ بابا یہ چیز یاد رکھو، شیعہ کو نا اپنی خود پہچان کروانا ہے. ہم کو یہ کہنا نہیں ہے کہ میں مولا علی کا چاہنے والا ہوں یا میں بڑا شیعہ ہوں. ہم کو بولنے سے کیا ضرورت ہے؟ دنیا کہے کہ یہ علی والا ہے، اس کی زندگی بتا رہی ہے یہ علی والا ہے، اس کی زندگی کا سٹائل بتا رہا ہے یہ علی والا ہے. اور یہ غرور اور تکبر پہلی منزل پر ہے کہ غرور کبھی یاد رکھ لے کہ دنیا میں جس نے غرور کیا نا کسی چیز پہ، کوئی علم پہ غرور کرتا ہے، کوئی حسن پہ غرور کرتا ہے، کوئی کپڑے پہ غرور کرتا ہے، کوئی بڑے گھر پہ غرور کرتا ہے، کوئی بڑی گاڑی پہ غرور کرتا ہے، کوئی پیسے پہ غرور کرتا ہے. کسی چیز کو اسلام ایکسپٹ نہیں کرتا. نو، شیعہ کو نہیں کرنا چاہیے. صلوات پڑھ محمد وآل محمد. نہیں تو نکال جا کر گیٹ آؤٹ فرام ہیئر، نکال جا میری بارگاہ سے. چلا گیا باہر. جاتے وقت کیا کہا کہ میں نے اتنی عبادت کی، اتنا سجدہ کیا. آپ کو پتا ہے شیطان نے کتنے سجدے کیے تھے؟ ایک چیز یاد رکھیں کہ اللہ کی بارگاہ میں کوئی کیسی بھی عبادت کرے، اللہ اس کی عبادت کا اجر ضرور دیتا ہے. 40,000 سال تک دوستو سننا آسان ہے. 40,000 ایئرس تک اس نے زمین پہ سر کو رکھ کے کہا تھا سبحان ربی الاعلی و بحمدہ. 40,000 سال اللہ نے اس کو زمین سے اٹھا کر پہلے آسمان پہ پہنچایا، وہاں عبادت کی، وہاں عبادت کیا، وہاں سے اٹھایا، اٹھاتے اٹھاتے کہاں تک پہنچا دیا. تو ایک چیز پتا چل گئی کہ عبادت کرو، اس کی مدح کرو، اللہ اس کا اجر ضرور دے گا.
इतना करने के बाद उसने कहा अब मुझे क्या दे रहा है? उस करीम ने पलट के क्या चाहता क्या है? तो कहा मुझे जिंदगी चाहिए। तो कहा जिंदगी देता हूं तुझे। उसके बाद उसने कहा कि मैं सिराते मुस्तकीम पे बैठूंगा और बैठकर गुमराह करूंगा। अल्लाह ने प्यार से कहा सुन, जो मेरे मुखलिस बंदे होंगे ना, जो मेरे बंदे, उसकी मोहब्बत देखें, जो मेरे बंदे होंगे ना वो तेरी बातों में नहीं आएंगे। और चला गया, वो तो निकल गया। आदम का पूरा स्टैच्यू बन गया। रूह फूकी, रूह जो आई जमीन आदम के ऊपर, रूह दाखिल हुई सर से, मरते वक्त रूह पैर से निकलती है, अंगूठे से। मलकुल मौत अंगूठे से लेता है, लेकिन जो रूह दाखिल हुई वो सर से दाखिल हुई। पहली मर्तबा जैसी रूह एंटर हुई जिस्म में, पहला इंसान बन रहा है, रूह एंटर हुई, गर्दन तक आई, आंखें खुली। जैसी आंखें खुली आदम ने सर को उठाया, क्या देखा? सामने अर्श इलाही पे लिखा हुआ था कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अली इब्ने अबी तालिब अमीरुल मोमिनीन। अबू तालिब का नाम अर्श पे है, काफिर का नाम अल्लाह नहीं लिखता अर्श पे। हाँ, मुसलमानों की निगाह में जो काफिर थे उनका नाम अर्श पे है, अल्लाह किसी काफिर का नाम नहीं लिखता। कम से कम उस नाम का, और ये मैं अपनी रिवायत में पढ़ूं, खसरत अंबिया की रिवायत पढ़ता है, अहले सुन्नत के आलिम ने लिखी है बात कि अबू तालिब का नाम, मौला अली का नाम सिर्फ अली नहीं लिखा वहां पे, अली इब्ने अबी तालिब है वहां पे। तो अबू तालिब के नाम से अल्लाह एहसान करवाया अल्लाह ने, वहां लिखा अबू तालिब। आंखों तक पहुंची, उसके बाद कानों तक पहली जो आवाज सुनी वो मलाइका की तस्बीह को सुना उन्होंने, जो अल्लाह की मजाक कर रहे थे। उसके बाद रूह आहिस्ता आहिस्ता सीने तक आई, आदम बैठे हुए हैं, सीने तक आई, सीने से रूह नीचे गई। आदम ने उठने की उजलत की, उजलत की। आज जो इंसानों में उजलत है ना वो हमारे बाप आदम की है। उजलत कभी नहीं करना, जल्दी नहीं करना। 3 चीजों में जल्दी करो, किसी के खर्चों को अदा करने में जल्दी करो, लड़की की शादी में जल्दी करो, मैयत को उठाने में जल्दी करो, सिवाय इसके जल्दी नहीं करना। उन्होंने उठने की कोशिश की, कहा बाबा बैठ जाओ अभी वक्त है। आहिस्ता आहिस्ता रूह नीचे तक आ गई। अब जो भाई, उसके बाद मलाइका ने आदम को देखा, चेहरे पे वो नूर मोहम्मद और आले मोहम्मद था कि रिवायतों में कि चांदनी के चांद की तरह नूर उनके पेशानी से चमक रहा था। ये नूर था जिसका सजदा करवाया गया, ये नूर था जिसका सजदा करवाया। उसके बाद जब चेहरा तैयार हो गया, पूरे रूह आ गई। अब मलाइका ने सलाम किया इनको, सलाम अलैकुम कहकर, वही सलाम इन्होंने जवाब दिया। तो अल्लाह ने कहा कि अब ये तुम्हारी नस्ल में सलाम ऐसा किया जाएगा। एक एक चीज बताती गई। उसके बाद अल्लाह ने जिब्राइल को हुक्म दिया कि जिब्राइल और मीकाईल से कहा कि इसने लेके जाओ और तमाम मलाइका को बताओ, सबसे मिलाओ। सब मलाइका ने एक दूसरे से आदम से मिलते रहे। जनाब आदम का इम्तिहान हुआ अस्माए आजम के साथ, वो सब चीजों को छोड़ता हुआ तमाम मलाइका से मुलाकात हुई। उसके बाद अल्लाह ने कहा आदम को लेके हमारी निशानियों को बताओ, हमारी चीजों को बताओ। आदम चल के एक एक चीज को जिब्राइल साथ साथ चल रहे बताते जाते। जिब्राइल उस वक्त गाइड बने हुए थे, पहले से थे ना वो, तो गाइड बने हुए थे, बता रहे थे देखो ये ऐसा, ये ऐसा, ये ऐसा, ये ऐसा। जिब्राइल आदम को बताते जा रहे हैं गाइड बन के। आपको कोई बड़ी जगह पे जाइए तो आपको कोई गाइड को साथ रखना पड़ता है, नई जगह है। जिब्राइल गाइड बने हुए थे, बताते जा रहे हैं ये है, ये है, ये है। अभी हवा हमारी माँ पैदा नहीं हुई। आदम चलते चलते एक जन्नत में आदम को पहुंचा दिया। कई हजारों जन्नत है वहां पे, बैठ गए, अकेले हैं। अब क्या करें, बोर हो रहे हैं, यकीन करें, खामोश बैठे हुए हैं, क्या करें। बैठे हुए थे, हल्की सी ऊंघ आ गई, रिवायतों में नींद आ गई। नींद आई, आंखों को खोला तो देखा सामने एक हसीन और खूबसूरत लड़की बैठी हुई है। पूछा बाबा तुम कौन हो, किस लिए? तो कहा मैं आपके लिए पैदा की गई। जो बची हुई मिट्टी थी आदम की, उससे हवा पैदा हुई, हमारी मां। सामने हवा आई, कहा मैं आप ही के जिन्स से हूं,
आदम ने हाथ को बढ़ाना लगा, जिब्राइल ने आके रोक के कहा, आदम अभी निकाह नहीं हुआ, हराम शुरू से, अव्वल दिन से हराम है। समझे, शरीयत उस दिन से हराम है, हलाल हराम उस दिन से, आगे देखते जाए। उसके बाद निकाह का इख्तिमाम हुआ, हव्वा को तमाम हूरों ने दुल्हन बनाया, लाखों की तादाद में हूरें जमा हुई और खुशी हुई, मोतियों को निछावर किया गया। जनाब आदम को मलाइका ने दूल्हा बनाया। पहला निकाह अल्लाह ने खुद निकाह पढ़ा, दोनों की आंख हुआ आसमान पर, जन्नत पर। अब हस्बैंड एंड वाइफ जिंदगी गुजार रहे थे, मियां और बीवी के साथ जिंदगी गुजर रही थी। अल्लाह ने कहा कि जिब्राइल, आदम को अब हमारी जन्नतों की सैर कराओ। अब जिब्राइल चले आदम के साथ, सामने पीछे हव्वा है, आदम है, सामने सामने जिब्राइल है। जन्नतों की सैर कराते गए, कराते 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 एक ऐसी जगह पे पहुंचे जहां सर्ख ज़मरुद का एक हसीन और खूबसूरत खसर था, महल था। अब सुने, आप महल था। आदम ने पूछा, जिब्राइल ये क्या है? कहा, मुझे नहीं मालूम ये क्या एक महल है, लेकिन मुझे ये मालूम है कि 30, गौर से सुने, 30,000 साल के बाद एक सितारा आसमान पे बुलंद होता है और वो सितारा इस महल के गर्दिश करता है और डूब जाता है। मैंने 30,000 साल से उस सितारे को देखा है। अब एज का अंदाजा लगाइए कि जिब्राइल की एज क्या थी। तो जिब्राइल ने कहा, आदम ने कहा, मैं इसमें जाना चाहता हूं, एंटर होना चाहता हूं। तो जिब्राइल ने हाथों को उठाया, दरवाजा नजर आया। अब जो दरवाजा नजर आया तो एंटर हुए, जो आदम और हवा उसमें एंटर हुए। क़सस अंबिया और तारीख इस्लाम की रिवायत है, एंटर हुए। अल्लामा ने भी लिखी इस रिवायत को। एंटर हुए तो देखा कि हजारों लाखों की तादाद में हूरें हैं और एक तख्त है, तख्त के ऊपर एक नूर का, एक खातून का मुजस्समा है कि जिसके सर पे एक ताज है जो चमक रहा है, जिसके गले में गुलूबंद है जो एक चमक रहा है, जिसके कानों में 2 गोशवारे, एक सब्ज और एक सुर्ख। हव्वा ने, आदम ने पूछा, जिब्राइल ये कौन है? तो कहा, ये आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफा की बेटी फातिमा का नूर है। कहा, ये नूर फातिमा है। तो कहा, ये सर पे जाए? तो कहा, इनके बाबा की रिसालत का ताज है, इनके गले में इनके शौहर की विलायत का गुलूबंद है, और इनके कान में जो सब्ज और सुर्ख है वो एक बेटा हसन है, एक बेटा जिनको जहर से और शहीद किया जाएगा और ये करबला में शहीद होंगे। तो पहली मजलिस वहां हुई, पहला जिक्र हुसैन वहां हुआ। जिब्राइल जाकिर था, सुनने वाला आदम था। रिवायत में है कि गिरिया कसरत से गिरिया हुआ। तो बहरहाल ये नूर वहां से निकले, अब वहां से निकलकर आके जन्नत में कयाम करने लगे। अल्लाह ने कहा कि जिब्राइल, आदम, ये जो दरख्त देख रहे हो ना, ट्री, उसके करीब नहीं जाना। अब हमारी रिवायतों को छोड़ता हूं, तमाम अहले सुन्नत की किताबों में है कि वो गंदुम का दरख्त था, सेब का था, अंजीर का था। आदम ने कुछ गंदुम खाए, गेहूं खाया, जिसकी वजह से आदम को जन्नत से जमीन पर फेंक दिया गया। मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं, हयातुल खुलूब अल्लाह मजलिसी की किताब और जितने हमारे उलमा हैं उन्होंने इस रिवायत को इस अंदाज से नहीं लिखा। लेकिन कभी आप ये भी सोचें कि हमारा बाप आदम गंदुम खाए तो जन्नत से तो बाहर निकाल दिया जाए, उनकी औलाद जिंदगी तमाम गंदुम खाए फिर जन्नत में जाए? नहीं, अजीब बात नहीं? अगर हमारा बाप आदम गंदुम खा ले कुछ जाने तो कहा प्लीज जाइए यहां से, अल्लाह निकाल दे, और उनकी औलाद जिंदगी तमाम गंदुम खा के फिर एक्सपेक्ट करे कि बाबा मैं जन्नत में जाऊंगा। कैसे जाएंगे भाई? बाप नहीं जा सके, निकालेगा तो हम कैसे जाएंगे? मासूम से पूछा जाए हदीस, वो क्या आयत क्या है? ला तकरबा हाज़िही शजरता कहा अल्लाह ने, ला तकरबा का कि खरीब नहीं जाना, खाने को तो बोला ही नहीं, खाना है ही नहीं। आप कुरान उठा कर देखें, ला तकरबा का कि उसके करीब नहीं जाना, क्लोज नहीं जाना, सोचना नहीं। मासूम से पूछा गया वो था क्या दरख्त? तो कहा वो इल्म आले मोहम्मद का दरख्त था, हमारे इल्म का, मोहम्मद और आले मोहम्मद का इल्म का दरख्त था। आदम अपनी फिक्र को लेके गए थे,
फिक्र को लेके गए थे। आदम करीब नहीं गए, खा ही नहीं सकते थे। जब मना कर दिया था कि नहीं खाना, और आदम कोई मामूली हस्ती का नाम नहीं था, आदम कोई मामूली पर्सनालिटी का नाम नहीं है, आदम नबी है, आदम मासूम है। हमारा यह अकीदा है कि किसी नबी से गलती नहीं हुई, कोई नबी गलती नहीं करा, कोई नबी से गुनाह नहीं हुआ। यह हमारा अकीदा नहीं है फिक़ह जाफरी का कि नबी से कोई गलती हुई या नबी ने कोई गुनाह किया। गुनाह करना शिर्क है, गुनाह नहीं कर सकते, जुल्म है गुनाह करना। अगर गुनाह नबी कर ले तो फिर मासूमियत क्या रहेगी? उनसे सिर्फ तर्के औला है, आला चीज को छोड़कर छोटी चीज को लिया। कोई नबी, हमारा अकीदा यह है कि किसी नबी से गुनाह नहीं हुआ। यह आम मुसलमानों का अकीदा है कि नबियों से गुनाह हुआ, इसलिए कि वह अपने लोगों को बचाने के लिए नबियों से उन्होंने गुनाह करवा दिए। अपने लोगों को बचाना था, अपनी पर्सनालिटीज को बचाना था, तो उन्होंने मासूम से भी गुनाह करवा दिया। ये लेकिन ये हमारा अकीदा नहीं है कि किसी नबी से गुनाह हुआ। और अल्लाह ने पहली मंजिल में कह दिया था कि इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा। अल्लाह ने यह नहीं कहा था कि मैं जन्नत में आदम को रखूंगा, कहा था मैं जमीन के लिए बना रहा हूं। बनाया जमीन के लिए, थोड़े दिन रखना था, रखा भी भेज दिया। हुआ क्या? शजर के करीब नहीं गए, कहा वो आले मोहम्मद का इल्म था। छठे इमाम कहते वो हमारा इल्म था, इल्म का दरख्त था, जिसकी वजह से वो आदम को वहां पे जाने से मना किया गया। तो आदम गए, फिक्र को लेके गए नहीं, पर वहां रहे। वहां से अब वो मंजिल आई कि अल्लाह ने आदम से कहा कि अब आप जाइए नीचे। फिक्र को लेके गए थे, कहा नीचे जाइए। जब आदम चले जमीन से नीचे आए, कैसा है? पीठ के ऊपर क्या था? आदम की पुश्त के ऊपर एक पत्थर था। जब आसमान से चल रहे थे, हाथ में एक असा थी, लकड़ी थी, वो लेकर हमारे बाप आदम जन्नत से जमीन पर आए। सामने सामने जिब्राइल है, पीठ पे पत्थर है और हाथ में असा है। ये कौन सा पत्थर है? खाने काबा में जो हजर अस्वद है ना, ये आदम ने लाया था जन्नत से। अल्लाह के कोहे अबू खुबैस के ऊपर रख दिया था, उस पहाड़ के ऊपर। और वो जो असा थी, ये वही असा है जो जनाब मूसा का मोजिजा बनी। इंशाल्लाह मूसा के हालात में आप सुनेंगे कि क्या चीज थी ये असा। तो बहरहाल ये असा उनके जनाब आदम लेकर आए थे, जमीन पे उतरे। कहां उतरे आदम? इसमें मुख्तलिफ रिवायतें हैं, लेकिन एक रिवायत यह है कि ये सब कॉन्टिनेंट में उतरे। अच्छा, इसलिए आदम के बारे में यह कहा गया कि आदम के जिस्म पे जो जमीन पर आए तो जन्नत के पत्तों से उनके जिस्म को सजा दिया था। तो इसीलिए आज ये जितना सब कॉन्टिनेंट, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका और नीचे अगर आप चले जाए फारिस में, सिंगापुर, मलेशिया, बैंकॉक, ये जो हिस्सा है ना, यहां के जितने फूल है ना, उसमें खुशबू है। यूरोप, अमेरिका में हजारों की तादाद में फूल हैं, लेकिन किसी फूल में खुशबू नहीं है। रिवायतों में यह है कि इस हिस्से में उतारे गए थे कि वो जन्नत की खुशबू थी जो हवा में फैली, तो यहां के फूलों में खुशबू हो गई। यह एक रिवायत है। बहरहाल ये कोई वो नहीं, बहरहाल रिवायत है। रिवायत की मैं रिवायत आपको बता दूं कि इस रिवायत आदम को कहा गया कि इस जगह पे उतारा गया, और हवा रिवायतों में है कि जद्दा वो मिडिल ईस्ट के वो साइड पे उतरी थी। कहा दोनों बिल्कुल अलग अलग थे। जमीन पे आ गया, आदम जमीन पर आए, दिन गुजरा, आहिस्ता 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 दिन गुजरने लगा। जब दिन गुजरते गुजरते सूरज डूबने लगा तो आदम अंधेरे को देख के रोने लगे। पूरी जमीन खाली है, कुछ नहीं है जमीन के ऊपर, पूरी ये दुनिया खाली है। पहाड़ है, दरख्त है, वाइट जानवर है, इसके अलावा कुछ, एक इंसान नहीं, ना लाइट है, ना कोई घर है, ना कोई महल है, ना कोई बिल्डिंग है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। पूरी जमीन खाली है, एक इंसान आदम जमीन पर है, हर तरफ दरख्त है, पहाड़ है। जब सूरज ढला, रात तारीख शुरू हुई तो रोने लगे, चीखने लगे, फरियाद करने लगे, रोए, रात भर गिरिया किया। रोना सीरत नबी है, समझे? रोए रोए रोए, रोते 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 ये स्टेज आ गया कि सुबह सादक का सितारा बुलंद हुआ। जब बुलंद हुआ तो जिब्राइल आए। आदम ने पूछा, जिब्राइल ये क्या था? तो कहा ये दुनिया की रात है। पहली रात गुजार रहे थे आदम, कहा ये दुनिया की रात है। तो कहा अब होगा क्या? तो कहा 2 रकात नमाज पढ़ो। एक रात के गुजरने का शुक्र, एक दिन के आने का शुक्र। वही 2 रकात नमाज औलाद आदम में फजर की वाजिब की गई। वो 2 रकात नमाज आपने न पढ़ी। दिन गुजरा, 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन। दोस्तों रिवायत में है कि जनाब आदम 200 ईयर्स तक, 200 साल तक रोते रहे। 1 दिन 2 दिन नहीं, 200 साल तक। गिरिया आदम मशहूर है, रोते रहे, दुआ मांगते रहे, परवरदिगारा मैं बिल्कुल अकेला हूं।
जब दिन गुजर गए तो जिब्राइल ने आके कहा, आदम पूरी जिंदगी गुजर जाएगी ऐसी रोते रहोगे, उनका वास्ता दो जिनके नाम तुम्हें बताए गए थे, जिनकी वजह से मलाइका ने तुम्हें सजदा किया, उनका वास्ता दो। तो कहा कि कैसे दो? तो कहा हाथों को उठा कर दो। तो हाथों को उठा के आदम ने कहा था कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिहक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद व नज्जैतनी, परवरदिगारा मैं तुझे वास्ता देता हूं मोहम्मद और आले मोहम्मद का, तू मुझे नजात दे दे। तो कहा कि जब पुकारा इस अंदाज से, तो उस वक्त अल्लाह ने तौबा आदम को कबूल किया। कुरान मजीद का पहला सूरा सूरह बकरा, उसकी 37 या 38 आए थे, मशहूर आए थे, फतलक्का आदमा मिन रब्बिही कलिमातिन फताबा अलैहि इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम, कि हमने आदम को चंद कलिमात की तालीम दी और जब उन्होंने उन कलिमात का वास्ता दिया तो हमने आदम की तौबा को कबूल किया और हम बड़े तव्वाबुर रहीम हैं, अल्लाह कुरान में कह रहा है। उसके बाद रावी ने आके अल्लाह के रसूल से पूछा कि ये किसके नाम है जिसकी तरफ से आदम की तौबा कबूल हुई? कुरान में अल्लाह कह रहा है, और ये कलिमात क्या है? और इसी कलिमात का जिक्र अल्लाह ने इसी सूरह बकरा में इब्राहिम के लिए कहा कि इज़ब तला इब्राहिम रब्बहु बिकलिमातिन, कि हमने इब्राहिम को चंद कलिमात से इम्तिहान लिया कि हमने तुम्हें इमाम बनाया। तो ये है क्या चीज कलिमात? तो अल्लाह का रसूल कहता है कि वो मेरा नाम था, मेरे भाई अली का नाम था, मेरी बेटी फातिमा का नाम था और हसन और हुसैन का नाम था, इनका वास्ता दिया। तो जब आदम की तौबा कबूल हुई तो एक बात तो वाज़ेह हो गई कि नबी की भी दुआ इनके बगैर नहीं होती। ये तौबा कबूल हुई 200 साल के बाद। जब तौबा कबूल हुई और आदम बिल्कुल सेट हो गए तो शैतान ने कहा, ओह मैं तो यहीं पे था, आदम ऊपर से भी आया और बिल्कुल अल्लाह भी राजी हो गया। किया क्या आदम ने 200 साल तक? तो कहा मैं 200 साल तक मैंने दो काम किए, इबादत को छोड़ के रोया और वास्ता दिया, गिरिया किया और वास्ता दिया। ये दोनों चीजें अल्लाह को पसंद आई। तो शैतान ने कहा कि मैं अब तुम्हारी नस्ल में इन दोनों चीजों को हराम करूंगा, ना गिरिया करो ना वास्ता दो। अब वही किया उसने। आदम की तौबा जब कबूल हो गई, आदम अकेले हैं, अभी हवा से मुलाकात नहीं हुई, दिल गमगीन है, हाथों को उठा के कहा परवरदिगार दिल बड़ा गमगीन है। तो कहा हमारे घर जाओ, उसका तवाफ करो, जब तुम तवाफ करोगे तो दिल को सुकून मिलेगा। उस वक्त जो खाने काबा था ना, इस शक्ल में नहीं था, एक नूर का खैमा था। जहां आज खाने काबा है ना, वहां एक नूर का खैमा था और उसके अतराफ मलाइका तवाफ करते थे। आदम ने वहां पे जाके पहले तवाफ किया था। ये नूर का खैमा, जब तूफान नूह के वाकयात आएंगे तो आपको बताऊंगा कि कैसे ये नूर का खैमा को उठाया गया था। तो वहां उस जगह पे आज जहां खाने काबा है, वहां पे एक नूर का खैमा बना हुआ था। तो आदम सामने सामने चल रहे, जिब्रील सामने सामने चल रहे थे, पीछे पीछे आदम चल रहे थे। चलते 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 खाने काबा तक पहुंचे। खाने काबा में पहुंच के उन्होंने तवाफ किया, 7 चक्कर लगाए। एक बात और वाज़ेह हो गई, अल्लाह ने एक बात और बता दी कि अगर दिल घबराए ना, तो दिल को सुकून चाहते हो तो मेरे घर का तवाफ करो, मेरे घर का तवाफ करो, तुम्हारे दिल को सुकून मिलेगा, पीस मिलेगा। पीस चाहते हो ना तो खाने काबा जाकर या यहां बैठकर उसकी मजा करो, दिल का सुकून मिलेगा। अब वहां पे आदम ने तवाफ किया, तवाफ करके जिब्राइल ने आदम का हाथ पकड़ा, पकड़ के आगे लेके चले। चलते चलते सफा पे पहुंचे, जो पहाड़ है सामने, वहां पहुंच के नीचे उतरे। इधर से हवा मरवा से चली, उनको नहीं मालूम कि कहां जाना है, वो उधर से चल के नीचे उतरी। दोनों चलते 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 मैदान अरफा में पहुंचे। मैदान अरफा जो फर्स्ट डे ऑफ द हज होता, पहला दिन हज का, वहां पहुंचे। वहां बीच में जिब्राइल है, एक दूसरे को नहीं पहचान सके। 200 साल के बाद मुलाकात हो रही है हस्बैंड एंड वाइफ की। 200 साल के बाद आदम और हवा से मुलाकात जन्नत में हुई थी, अब जमीन पे पहली। चेहरे का रंग बदल गया, ज़ईफी आ गई, सामने आ गए। तो आदम ने कहा, जिब्राइल ने कहा, आदम दिस इज योर वाइफ, ये आपकी बीवी है, ये हवा है। दोनों से मुलाकात हुई, इसीलिए मैदान अरफा के लिए कहते हैं कि वहां तौबा कबूल होती है, गुनाह माफ होते हैं। मुलाकात की जगह थी, फिर वो जबल रहमत आज भी वहां मौजूद है। दोनों से मुलाकात हुई, उसके बाद अब क्या आदम और हवा, पूरी जमीन पे सिर्फ 2 आदमी है।
जिंदगी गुजर रही है। गुजरते गुजरते इनके पास विलादत हुई। मैंने पूरे वाकयात को छोड़ दिया वक्त की तंगी से। बहरहाल इनके पास विलादत हुई। पहला इनका बेटा काबिल पैदा हुआ। काबिल के बाद दिन गुजरे। दिन गुजरने के बाद दूसरा बेटा हाबिल आई। दोनों भाई और मां और बाप जिंदगी गुजार रहे हैं। 4 आदमी है पूरी दुनिया में, हाबिल भी है, काबिल भी, और आदम और हव्वा है। सुकून के साथ जिंदगी गुजर रही थी। गुजरते गुजरते एक स्टेज आया कि दोनों जवान हुए। आदम ने हाथों को उठा के कहा कि परवरदिगार, मेरे बच्चे, लड़कियां तो कोई नहीं है, अब शादी कैसे होगी? एक चीज और याद रख लें, मैं इसलिए बार-बार डिटेल में जा रहा हूं और बहुत वाकयात को छोड़ रहा हूं कि हलाल शुरू से हलाल है, हराम शुरू से हराम। इस चीज को ध्यान में रखकर सुने। दोनों बड़े हो गए, अब शादी करना है। आदम ने हाथों को उठा के कहा परवरदिगार इंतजाम कर, मुझसे बिल्कुल असबाब है। अल्लाह ने कहा आदम हम इंतजाम करते हैं। हूर को इंसानी लिबास में आसमान से जमीन पे भेजा, कहा इससे निकाह हाबिल का करना, और एक जिन्ना को इंसानी लिबास में जमीन पे भेजा, कहा इससे हाबिल का निकाह करना। दोनों के निकाह हो गया। जब दोनों के निकाह हो गए, अब मैरिड लाइफ, 6 आदमी हो गए जमीन पे। अब ये लोग जिंदगी गुजार रहे हैं। जब जिंदगी गुजारे तो शैतान तो शुरू से लगा हुआ है। मिस्टर शैतान जो हमारा बड़ा फेवरेट दोस्त है ना, मैं आपका नहीं, मैं तो आम बात कर रहा हूं। एक चीज याद है कि शैतान जो है ना, ये मिस्टर इब्लीस, उफ, ये खुल्लम खुल्ला, आप यासीन उठा कर देखिए अल्लाह क्या कहता है, खुल्लम खुल्ला तुम्हारा दोस्त। वो एक लम्हे के लिए भी आपको नहीं छोड़ेगा, इसलिए कि ये वो चीज है कि इसका काम ही है कि गुमराह करना, और गुमराह वो सिर्फ हमको ही करता है और किसी को नहीं। इसलिए कि शैतान बड़ा स्मार्ट है, उसको पता है कि कहां अपना टाइम वेस्ट नहीं करता वो, कि कहां जाना है कहां नहीं जाना, उसको सब पता है। इधर उधर नहीं जाता, वो वहीं जाता है कि ना सिरात मुस्तकीम है और कहीं नहीं जाता। वो सीधा इनके पास पहुंच गया। पहुंच के क्या कहने लगा, काबिल से कहने लगा भाई तुम्हारी बीवी ब्लैक, सियाह, तुम्हारे भाई को अल्लाह ने हूर भेज दिया, तुमको ऐसी भेज दी, या तुम्हारे बाप तुम्हें नहीं चाहते, इसलिए कि उससे पहले पहला खलीफा जमीन पे बनना था, वारिस। ये एक ऐसा जवाब है दोस्तों मुसलमानों के लिए। पहला खलीफा जमीन पे वारिस, सक्सेसर जिसे अंग्रेजी में कहते हैं। नबी का वारिस बनना था, पहले नबी का वारिस। आदम ने कुछ नहीं किया। तारीख का क़सस अंबिया अहले सुन्नत की किताब है, उनका जुमला लिख रहा हूं, कह रहा हूं। जब आदम ने हुक्म खुदा आया कि आदम अपना सक्सेसर, अपना वारिस, अपना जानशीन अपने छोटे बेटे हाबिल को बनाओ, तो हाबिल को बना दिया। काबिल ने आके, शैतान ने कहा कि तुम बड़े भाई हो, बनना तुमको था, तुम्हारे छोटा भाई सक्सेसर बन गया, बाप का वारिस बन गया, तुम्हारा बाप तुम्हें नहीं चाहता। तो काबिल का क़सस अंबिया का जुमला अहले सुन्नत के आलिम कहते हैं कि उसने जाके आदम से कहा कि बाबा ये हक तो मेरा है, मुझे बनना, मैं बड़ा बेटा हूं। तो आदम ने पलट के कहा बेटा मैंने थोड़ी बनाया, अल्लाह ने बनाया। तो बात वाज़े हो गई कि नबी का वारिस अल्लाह बनाता है। ये हुज्जत है दोस्तों, हुज्जत है मुसलमानों के जवाब के लिए। वाक़े गदीर का इनकार जो किया ना, उनका जवाब के लिए ये हुज्जत है। जब पहले नबी का वारिस अल्लाह ने बनाया तो आखिरी नबी का तुम कैसे बना रहे हो? क्लियर मैसेज। आदम ने क्या, मैंने क्या किया, खुदा ने जिसको बनाया मैंने उसको बना दिया। काबिल भी कहा ठीक है अल्लाह ने बनाया। शैतान ने कहा अल्लाह ने थोड़ी बनाया, तुम्हारे बाप ने बनाया। ये गुमराह कर रहा है बाप के खिलाफ। उसने कहा नो, अल्लाह ने बनाया। काबिल ने, शैतान ने कहा नहीं तुम्हारे बाबा ने बनाया, तुमको बनाना था। फिर आया काबिल, आके कहने लगा अरे आपने तो नहीं बनाया। तो कहा नहीं मैंने नहीं बनाया, अल्लाह ने बनाया। तो कहा आप देखें कि शैतान गुमराह कर रहा था। तो कहा अगर आपने नहीं बनाया तो प्रूफ क्या है कि आपने नहीं बनाया? तो कहा अल्लाह ने बनाया। तो कहा अच्छा तुम देखना चाहते हो, तुम ऐसा करो अल्लाह की बारगाह में नजर करो। एक चीज और याद रख ले, जो नजर के खिलाफ है ना,
پہلے دن میں یہ نظر فاتحہ کے جو خلاف ہے نا ان کا بھی جواب ہے کہ نظر قرآن سے، بابا قرآن سے تاریخ اٹھا کے دیکھو، نظر کے خلاف ہے نا. ہوا کیا؟ نبی نے کہا کیسے تم نظر کرو اللہ کی بارگاہ. اس زمانے میں نظر کا طریقہ کیا تھا؟ کوئی چیز جو بھی آپ نظر کرتے تھے کسی پہاڑ پہ کسی جگہ پہ جا کے رکھ دیتے تھے اور آسمان سے ایک آگ آتی تھی، اگر جس کو اللہ کو قبول کرنا رہتا تھا اس کو اٹھا لیتے تھے. تو اس وقت حابیل کا جو بزنس تھا نا وہ جانوروں کا تھا، بکری بکرے یہ جو جانور تھے وہ اس کو پالا تھا، اور قابیل کا جو کھیتی باڑی تھی. اور ایک چیز اور یاد رکھیں، نظر جب بھی کرو نا اللہ کی بارگاہ میں، معصوم کی بارگاہ میں، بہتر سے بہتر کرو، کبھی اس میں کنجوسی مت کرو. اس لیے کہ جو تم دے رہے ہو، تم گفٹ جب تم کسی کو دو گے تو اس کی شان کے لحاظ سے دو. ہم وہ شان تو نہیں دے سکتے جو معصوم کی شان ہے، لیکن جو آپ کی وہ ہے نا کثرت، اس سے جو رشتے دار آپ کی ہے. آدم حابیل نے کیا کیا؟ بہترین جانور جو اچھا جانور تھا ان کا، جس میں ناک بال سب برابر تھے، کان، اس کو لے جا کے پہاڑ پہ رکھا. قابیل نے کہا یار اللہ کھاتا تھوڑی ہے، کھیتی کا یہ وہ چیزیں لے جا کے رکھ دیا. اوپر سے آگ آئی اور حابیل کی نظر کو قبول کر لیا. تو کہا اب تو سیٹسفائی ہو گئے، اب تو یقین آ گیا کہ میں نے نہیں بنایا، اللہ نے بنایا. ٹھیک ہے اللہ نے بنایا. شیطان چھوڑ نہیں سکتا ہے، پیچھے لگ گیا. ارے وہ تو نظر تھی، وہ تو ہو گیا. تم ایسا کرو کہ ایک تمہیں رائے دیتا ہوں کہ تم اپنے بھائی کو ختم کر دو. تو کہا کہ میں ختم کر دوں تو کیا ہوگا؟ تو کہا کوئی ہے ہی نہیں دوسرا، تم ہی بن جاؤ گے. اسے یہ نہیں معلوم کہ اللہ چاہے تو اور اولاد پیدا کر سکتا. تو کہا مارتے کیسا ہے، ختم کیسے کرو؟ تو کہا شیطان نے کہا تم دیکھنا چاہتے ہو انسان کو مارتے کیسے؟ انسان صرف 2 آدمی ہے زمین پہ. تو کہا تم دیکھنا چاہتے ہو؟ شیطان نے ایک پرندے کو پکڑ کے پتھر لے کے اس کے سر پہ مار دیا. کہا ایسا مار دو اپنے بھائی کو، وہ مر جائے گا، تم بن جاؤ گے. اقتدار کی لالچ، طاقت کی لالچ. آپ دیکھیں لالچ جو ہے نا، لالچ انسان کو کہیں کا نہیں رکھتی. لالچ کبھی نہیں کرنا چاہیے. ہر چیز میں شکر کرو، ہر لمحہ شکر کرو. تم شکر کرو گے اللہ تمہاری نعمتوں میں بڑھا دے گا. شکر نہیں کرو گے کہ یہ بھی لے لوں یہ بھی لے لوں. بابا یہ لینے سے کرنے سے نہیں ہوتا، وہ دینا چاہے تو کوئی روک نہیں سکتا. تم کیا کوشش کرو، تمہارا کام ہے صرف ٹرائی کرو، لالچ مت کرو. اس نے جناب آدم اور جناب حوا حج پہ گئے ہوئے تھے. یہ دونوں حج پہ گئے، حابیل اور قابیل ہیں، ان کی دونوں بیویاں ہیں. ہوا کیا؟ قابیل نے آ کے حابیل سے کہا کہ میں تمہیں قتل کر دوں گا. حابیل نے کہا بھائی تم مجھے مارو گے؟ تو کہا ہاں میں تمہیں مار دوں گا. تو کہا میں نے کیا؟ تو کہا نہیں تمہاری وجہ سے میں خلیفہ نہیں بنا. دیکھیے یہ خلافت کی لالچ کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی. کیا ہوا، کیا حال ہوا؟ جو لوگوں نے لالچ کی سب جہنم میں گئے. ہوا کیا؟ حابیل بھاگنے لگا اپنی جگہ سے، فلسطین میں رہتے تھے یہ لوگ. قابیل پیچھے لگا، لگتے حابیل دوڑنے لگا، دوڑتے ایک منزل پہ پہاڑ پہ جا کے اس نے سہارا لیا. قابیل نے اتنا بڑا پتھر اٹھایا، آج جہاں ان کی خبر مبارک ہے جناب حابیل کی سیریا میں، اٹھایا اور ان کے سر پہ ڈال دیتا. جیسے ہی سر پہ پڑا سر سے خون جاری ہوا. پہلا خون زمین پہ ہوا. اس وقت تک زمین پاک تھی بالکل. پہلا خون جب زمین پہ پھیلا پوری زمین پہ زلزلہ چھا گیا، سیاہ اندھیاں چلنے لگی. آدم خانہ کعبہ کے پاس گھبرا گئے. جبرائیل سے پوچھا کہ یہ دنیا کے حالات کیسے بدل گئے؟ تو کہا تمہارے بڑے بیٹے نے تمہارے چھوٹے بیٹے کو قتل کر دیا. اب آدم کے گریا، رونا، تڑپنا. جناب آدم پلٹ کر آئے اور آ کر قابیل سے پوچھا کہ قابیل تو نے یہ کیوں کیا؟ تو کہا نہیں میں نے نہیں کیا. پہلا جھوٹ زمین پہ ہوا، پہلا جھوٹ. کہا نہیں میں نے نہیں مارا. تو کہا نہیں تو نہیں مارا. تو کہا نہیں میں نے نہیں مارا. تو اس وقت آدم نے کہا، قابیل نے کہا کہ اگر میں نے مارا تو وہ خون کہاں ہے؟ خون تو ہونا چاہیے. اس جگہ پہ پہنچے جہاں مرڈر ہوا تھا. اس وقت تک خون جو ہے زمین جذب کر لیتی تھی، ایبزارب کر لیتی تھی. قابیل نے کہا کہ اگر میں مارتا تو خون ہوتا. تو اس وقت آدم نے زمین کو بددعا دی تھی کہ تو نے اس خون کو ایبزارب کیوں کیا، جذب کیوں کر لیا. وہ دن ہے اور آج کا دن ہے کہ ایون جانور کا بھی خون ہوگا تو زمین اسے چوسے گی نہیں. یہ آدم کی بددعا ہے کہ آپ دیکھیں خون زمین پہ ڈال دیں وہ بالکل سوکھ جائے گا
لیکن اندر نہیں جائے گا زمین کے اندر. پانی چلا جائے گا, ہر چیز جائے گی, خون نہیں جائے گا. یہ نبی آدم کی بد دعا ہے کہ پورا خون تھا ختم ہو گیا. تو اس وقت قابیل نے کہا کہ نہیں میں نے نہیں کیا, اس لیے کہ زمین گواہ نہیں ہے, کوئی گواہ نہیں. اب اللہ نے قابیل اپنی بیوی کو لے کے وہاں سے نکل گیا, نکل کے یمن چلا گیا. شیطان اس کے ساتھ ہے اور جناب آدم اپنے گھر میں حوا کے ساتھ ہیں. ان کے پاس دوسری ولادت ہوئی جناب شیش کی, جو ان کے وارث بنے, جو دوسرے نبی ہیں. شیش کی ولادت ہوئی اور بیٹوں کی ولادت ہوئی. اور پھر کچھ شیش کی شادی ہوئی, پھر اسی طرح سے آسمان سے آئے اور وہاں سے شادی ہوئی, اور پھر وہاں پہ لڑکیاں پیدا ہوئی, اور پھر وہاں سے کزنس میں, پھپھیرے پھومیرے بھائی اور بہنوں میں وہاں سے شادی. سیکنڈ تھرڈ جنریشن سے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا. اور ادھر قابیل کیا کیا, باپ آدم سے نکل کر یمن کی طرف چلا گیا. یمن کی طرف جا کر اس نے اس کا قبیلہ بڑھا. اب میں ممبر کا تقدس ہے کہ میں بعض باتیں نہیں بول سکتا کہ اس نے جو بعض چیزیں کی ہیں وہ بالکل ہماری شریعت کا حرام ہے, لیکن اس کی نسل کے لوگ آج بھی یہاں پر موجود ہیں مطلب دنیا میں. یہ جو میں کھل کے بولتا ہوں کہ پارسی مذہب جو ہے نا, پہلا جو اس نے بت پرستی کی وہ آگ کی پوجا کی. پہلی مرتبہ زمین پہ جو اللہ کے خلاف آواز بلند ہوئی تو آگ کی, شیطان نے ان کو آگ کی پوجا کروایا. اور آگ کی پوجا جو آج پارسی لوگ ہیں, نہیں یہ پارسی لوگ جو آگ کی پرستش کرتے ہیں, بالکل یہ کمیونٹی دنیا بھر میں ہارڈلی 25, 30, 40 ہزار سے زیادہ اس وقت نہیں ہے. اس میں بڑے گناہ ہوتے ہیں. تو آگ کی پوجا شروع ہوئی. اس کے بعد شیطان نے ان کو بت پرستی کی طرف لایا. بت پرستی, یہ جو مذہب ہے بت پرستی کا نہیں, آج کا نہیں, یہ قابیل کے زمانے کا ہے. قابیل نے پھر بت پرستی شروع کی اور اس کے بعد 8-10 ہزار کی ان کی نسل پھیل گئی. نسل کیسے پھیلی, میں ممبر کا تقدس کی بنا پر میں نہیں بول سک رہا ہوں کہ ان کے پاس حلال اور حرام کا تصور نہیں تھا. آج پارسی مذہب میں آج تک وہ چیزیں موجود ہے. آپ کو حیرت ہوگی کہ آج دنیا اتنی ترقی کر گئی, اس کے باوجود بھی آج پارسی مذہب میں جو شادیاں ہوتی ہیں آپ معلوم کر لیں گے کیسے. ان کے پاس بھائی بہن پھوپھی ماں, اس کا کوئی ماں کا نہیں, بہرحال بہنوں کا کوئی تصور نہیں ہے ان کے پاس. تو اس طرح قابیل کی نسل پھیلی. یہی نسل تھی کہ جن کے اوپر طوفان نوح کا عذاب بھی آیا تھا. اب اس کے بعد قابیل ادھر اپنی نسل کو لے کے آگے بڑھنے لگا, ادھر جناب آدم کی نسل آگے بڑھی, دنیا میں نسل چلنے لگی. 8-10 ہزار لوگ ہو گئے. اب اللہ نے جناب آدم سے کہا کہ آدم اب تم جاؤ اور جا کے قابیل اور اس کی نسل کو ہماری تبلیغ کرو. جناب آدم آئے اور آ کر اپنے بیٹے کو دیکھا کہ بت پرستی کر رہا ہے, شیطان کی اطاعت کر رہا ہے اور آگ کی پوجا کر رہا ہے, فعل حرام ہو رہا ہے, شراب ہو رہی ہے. تو وہاں جو تبلیغ آدم نے کی وہ وہاں پر جا کر کی اور تبلیغ کرتے رہے. لیکن قابیل جب شیطان کسی کے اوپر قابو پا جاتا ہے نا تو پھر کسی کا ساتھ نہیں دیتا. تو ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیں, شیطان سے بچنے کے لیے 110 مرتبہ روز اگر لا حول ولا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کہے تو اللہ شیطان کے شر سے محفوظ رکھتا ہے. ایک چیز اور یاد رکھنے کے شیطان سے ہم کو کیا بچنا ہے, ہم تو بالکل ٹھیک ہیں, یہ تصور ذہن سے نکالے. اس لیے کہ شیطان سے بچنا اتنا لازم ہے کہ آپ کو حکم ہے کہ ایون تم مصلی پہ جاؤ تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہو. کیوں کہو؟ اس لیے کہ وہاں بھی آ کے تمہیں گمراہ کر سکتا. اور ایک چیز یاد ہے کہ شیطان جب گمراہ کرتا ہے نا, آہستہ گمراہ کرتے اس سٹیج پہ لے کے جاتا ہے کہ در علی سے آپ کو ہٹا دے گا. آج جتنے جو آج پرابلم گناہ کرنے سے ہم خود مولا کے در سے ہٹ رہے ہیں. مولا کے در سے انسان اسی وقت کرتا ہے جب انسان گناہ کرتا ہے, تو گناہ کی طرف لاغو کرے گا. اور یہ شیطان سے بچنا اتنا ضروری ہے دوستو, اتنا ضروری ہے کہ اسی لیے کہ آپ دیکھیں کہ اگر یہ ہم آگے بڑھتے رہے, اگر شیطان سے نہیں بچے تو ایک سٹیج ایسا آئے گا کہ ہم ہر چیز پہ اپنے مذہب پہ جو آج اعتراضات ہے وہ یہی وجہ ہے کہ شیطان کی اطاعت میں چلے گئے, معصومین کی اطاعت سے دور ہو گئے. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. دوستوں میں تیزی کے ساتھ جا رہا ہوں, مجھے مجلس ختم کرنا ہے. 1 گھنٹہ پورا ہو گیا, بس میں 5-10 منٹ میں مجلس کو ختم کروں. حالات میں نے تمام چھوڑ دیا. آپ یقین کریں میں نے صرف آپ کو ہیڈ لائنز دی کہ ہوا کیا ہے, یہ ہوا, اس لیے کہ پھر کل جناب نوح ہے, پھر ابراہیم اور موسیٰ ہے. اب جو اور حالات آگے بڑھتے جائیں گے نا تو آپ کو انشاءاللہ دلچسپی بڑھتے جائے گی کہ کس طرح نوح کا طوفان آیا, کیا کیا انہوں نے کیا, اور اس پھر نئی دنیا کیسے شروع ہوئی, پھر ابراہیم کا پورے واقعات, پھر نبی موسیٰ کے واقعات. انشاءاللہ 3-4 دن اس کے پورے ڈیٹیل میں جاؤں گا. لیکن بہرحال شیطان کی تبلیغ, شیطان کی
ساتھ میں قابل اور اس کی اولاد پھیلنے لگی، اور آدم کا وہ وقت زندگی کا آخری وقت آ گیا، اور جناب آدم سے پہلے جناب حوا کا انتقال ہوا، اور اس کے بعد آدم کا انتقال، جب آدم کا انتقال ہوا تو روایتوں میں ہے کہ اللہ نے آسمان سے جبرائیل کو بھیجا تھا، جبرائیل اور میکائیل اور سب ملائکہ آئے اور آ کر انہوں نے ان کی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ ان کے بیٹے جو شیش تھے انہوں نے ان کے باپ کی کو غسل دیا، کفن پہنائے، نماز پڑھا، اور ان کی جو خبر مبارک ہے وہ نجف اشرف میں ہے۔ جب جناب ابراہیم کا واقعہ پڑھوں گا تو اس وقت آپ کو بتاؤں گا جناب نوح کا واقعہ میں کہ آج بھی جب مولا علی کو دفن کیا گیا تھا، جب مولا علی نے وصیت کی تھی امام حسن امام حسین سے کہ مجھے ایک ایسے مقام پہ لے کے جانا، سامنے سے کاندھا نہیں دینا، سامنے سے جبرائیل اور میکائیل دیں گے، پیچھے سے تم لوگ کاندھا دینا، اور جہاں جا کے میرا تابوت رک جائے وہاں پہ دیکھنا، وہاں خبر تیار ہوگی۔ تو اصل جو خبر تیار کی گئی تھی وہ نوح نبی نے تیار کی تھی۔ جب زمین کو ہٹایا تو وہاں پہ ایک تختی کو دیکھا، ایک پلیٹ کو دیکھا تھا جس نوح نبی کے ہاتھ سے لکھے ہوا تھا کہ یہ وہ جگہ ہے کہ طوفان نوح سے 500 سال پہلے یہ نوح نبی نے خبر بنائی آدم کی، اپنی، اور آخری نبی علی ابن ابی طالب کی۔ آپ دیکھیں کہ نوح نبی نے بنایا تھا وہ خبر، آج بھی وہ تختی اس وقت تھی جب مولا کو دفن کیا گیا۔ تو جناب آدم کی خبر مبارک آج بھی نجف اشرف میں، اللہ مولا کی زیارت ہم کو نصیب کرے انشاءاللہ، اور وہاں جائیں گے آپ تو آپ دیکھیں گے کہ مولا کی ذریعے کے بعد نبی آدم اور نبی جو ہے نوح کی خبر مبارک، آج بھی 2 نبیوں کی زیارت ہوتی ہے مولا کے پاس جانے کے بعد۔ تو بہرحال دوستو زندگی آگے بڑھنے لگی، نبی آدم کے بعد جناب شیش کا زمانہ شروع ہوا، لیکن ایک چیز ہمیں پتا چل گیا کہ آدم نے وہ پہلا نبی ہے کہ جس نے ذکر حسین کو سن کر گریہ کیا۔ بس یہ ذکر آج کا نہیں، واقعے سے پہلے گریہ ہوا، اس لیے کہ غریبوں کا ذکر ہے، مظلوموں کا ذکر ہے۔ اس ذکر میں وہ اثر ہے کہ ہر نبی نے ذکر امام کیا، ہر نبی رویا، ہر نبی تڑپا۔ ذکر ہی ایسا ہے کہ جب سے دنیا خلق ہوئی اتنی مصیبت کسی گھر پہ نہیں آئی، کسی گھر پہ نہیں، نہ کبھی آئے گی اتنی مصیبت۔ جیسے بڑوں پہ مصیبتیں آئیں، اس گھر کے بچوں پہ بھی مصیبتیں آئیں، اس گھر کے معصوم بچوں پہ بھی مصیبتیں آئیں۔ ایسی مصیبتیں کہ ابھی آپ نے جس بچی کا ذکر سنا، اس بچی کے بارے میں حسین کا عجیب جملہ ہے کہ مجھے وہ گھر اچھا نہیں لگتا جہاں رباب اور سکینہ نہ ہو۔ یہ امام کا جملہ خود بتا رہا ہے کہ سکینہ سے کتنی محبت کرتے تھے حسین۔ میں تو جب بھی کہیں ذکر سکینہ کرتا ہوں تو یہ جملہ جب یاد آتا ہے تو ایک تصور آتا ہے کہ شاید مظلوم امام اس مجلس میں ہو، اس لیے کہ ان کی بچی کا ذکر ہے۔ اگر امام کی سواری ہے تو میں ہاتھوں کو جوڑ کے اتنا ہی کہوں، مولا اس بچی کا پورسا لے کہ جو رونا آپ پہ چاہتی تھی لیکن تماچے لگائے گا۔ ظالموں نے رونے نہیں دیا سکینہ کو۔ 4 سال کا سن ہے لیکن ظلم اتنا ہوا کہ پیراہن تار تار ہو گیا، رخسان نیلے ہو گئے، کان زخمی ہو گئے، ایسے زخمی کان ہوئے کہ شہادت تک کان زخمی ہی رہ سکے۔ آج تک کان زخمی ہے۔ علی ابن فاضل مازندرانی کی روایت ہے، وہ شخصیت کہ جو سر فہرست ہے جنہوں نے جا کر جزیرے خضرا میں وہاں کی زیارت کی، ان کے بارے میں ہے اختلاف ہے، لیکن ان کے بارے میں بھی یہ روایت ہے کہ علی ابن فاضل تھے، سید تھے، 200 سال پرانی بات ہے، شام ہے، آج جہاں بیوی کا روضہ ہے، آج تو بڑا علی شان ہے، اللہ ہم سب کو پھر زیارت نصیب ہو۔ دوستو شہزادی کی زیارت ضرور کرو، عجیب بارگاہ ہے، عجیب بارگاہ ہے۔ وہاں جانے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ سکینہ کتنی غریب ہے۔ ایک عجیب بات ہے کہ جو شام میں کسی روضے میں نہیں ملے گی، جو سکینہ کے روضے میں ہے،
کہ اب تو بالکل نیا روضہ بن گیا، لیکن آج سے کچھ سال پہلے تک وہاں پہ ایک چشمہ تھا چھوٹا، اور اس چشمے کا پانی اتنا ٹھنڈا ہوتا تھا، اتنا ٹھنڈا، جب زائر پانی پیتا تو یہ احساس ہوتا ارے بچی کی پیاس کیا تھی۔ علی ابن فاضل سے روایت ہے کہ یہ بی بی کا قبر مبارک جہاں پہ آج ہے وہاں پہ کچھ ایسا عالم ہوا کہ پانی قبر مبارک تک آ گیا۔ شہزادی نے اس سید کے خواب میں آ کے، پردے میں ملبوس حسین کی بیٹی نے آ کے ایک جملہ کہا کہ سید ہماری خبر میں پانی آ گیا، ہماری خبر کی تعمیر کی جائے۔ 2-3 دفعہ جب خواب میں دیکھا تو علماء کے ساتھ بیٹھے، گفتگو ہوئی، اب یہ طے کیا گیا کہ عورتیں بھی جمع ہوں، پوری عورتیں جمع ہوئیں، خناتوں کو گھیرا گیا، لیکن اب یہ کہ میت کو کون اٹھائے حسین کی بچی کی، تو یہ سید تھے، ان کو کہا کہ آپ آگے بڑے، انہوں نے کہا میں تو یوں نہیں اٹھا سکتا، ہاتھ پہ بھی کپڑا لے لیا احتیاط کے لیے، آنکھوں پہ بھی کپڑا باندھ لیا کہ میں میت کو دیکھوں گا کیسے، اس لیے کہ روایتوں میں یہ ہے کہ کفن بھی نصیب نہیں ہوا تھا بچی کو، تو کہا میں دیکھوں گا کیسے، آنکھوں پہ بھی کپڑا ہے، ہاتھ پہ بھی کپڑا ہے کہ میت کو میں ہاتھ پہ نہیں لے سکتا، جبکہ سید ہے۔ خبر کھولی گئی، بی بی کی میت کو نکالا گیا، عزیزوں جب نکالا گیا تو وہ کچھ دیر تک ہاتھ میں حسین کی اس بچی کی میت تھی، تعمیر کی گئی خبر کی، لیکن ایک منزل ایسی آئی، آنکھ سے جب کپڑا ہٹا تو سید کہتا ہے کہ اب تک سکینہ کے رخسار نیلے، اسی طرح پرسا دے کہ حسین آپ کی دعاؤں کو قبول کرے۔ اب تک بچی کے رخسار نیلے ہیں، حسین کی غریب بچی اتنی غریب تھی، اتنا ظلم ہوا کہ جو وہ روایت ہے کہ شہادت کے بعد اس خاتون جو غسالہ تھی وہ جب آئی زندان میں تو اس نے امام زین العابدین سے یہ پوچھا کہ مولا اس بچی کا جرم کیا تھا کہ پیراہن جسم سے جدا نہیں ہوتا، تو کہا کہ میری بہن کا جرم یہ تھا کہ بابا کا ماتم کرنا چاہتی۔ عزیزوں جب وہ واقعہ کہ سکینہ اوم سے زمین پہ آئی تھی اور شہزادی کونین نے آ کے اٹھایا تھا، اس کے بعد روایتوں میں ہے کہ شمن نے سکینہ کو رسیوں سے باندھ دیا تھا، پیٹ سے وہ خون جاری ہونے لگا۔ محبت سکینہ اپنے بابا کے ساتھ کیا تھی، بس اسی پہ میں آپ کی زحمت کو تمام کروں۔ ابھی آپ نے ذاکر سے سنا کہ حسین نے بچی سے وصیت کی تھی کہ سکینہ یتیمی بڑی مصیبت ہے، جس کا باپ مر جاتا ہے اس بچوں کو یتیم کہتے ہیں۔ یتیمی جب آئے نا تو اس وقت صرف سکینہ سامنے آتی ہے کہ اس بچی سے بڑی یتیمہ کوئی نہیں تھی۔ جو شب 11 سے ظلم ہوا یزید کے دربار تک ظلم ہوتا رہا، جو ظلم ہوا وہ سکینہ جانے یا سکینہ کا خدا جانے کہ کیا ظلم بچی پہ گزر گیا۔ کوفہ اور شام کے راستوں سے گزرتی ہوئی سکینہ جب یزید کے دربار تک پہنچی اور یزید کے دربار میں یزید تخت پر تھا، تشت طلا میں حسین کا سر تھا، سیدانیاں ایک کوشے میں ٹھہری ہوئی تھی۔ یزید کی نگاہ اٹھی، دیکھا کہ ان سیدانیوں کے درمیان ایک چھوٹی سی بچی ہے جو ایک پیر زمین پہ رکھتی ہے اور ایک پیر اٹھاتی ہے۔ شمر سے پوچھا کہ یہ بچی کون ہے، تو شمر نے کہا یہ حسین کی سکینہ ہے، اس کو حسین بہت چاہتے تھے۔ تو یزید سکینہ کی طرف مڑا، منہ کے کہنے لگا سکینہ تم ایک پیر زمین پہ کیوں رکھتی ہو، ایک اٹھاتی کیوں؟ تو کہا یزید تیرے لوگوں نے اتنی زور سے رسی باندھی ہے کہ میں ایک پیر دونوں پیر ایک ساتھ نہیں رکھ سکتی، یہ بس میں نے زحمت کو تمام کیا۔ یزید نے کہا کہ رسی کھولی جائے، رسی کھولی گئی۔ یزید نے سکینہ کو دیکھ کے کہا کہ ہم نے سنا کہ تم بابا کو بہت چاہتی تھی، تو سکینہ نے اس وقت دربار میں کہا بابا مجھے سینے پہ سلاتے، بابا میرے ناز اٹھاتے۔ اس نے کہا کیا بابا سے ملاقات کرو گی، یہ کہہ کر تشت طلا پہ سے کپڑے کو ہٹایا،
सकीना ने कटे हुए सर को हुसैन को देखा, आगे बढ़ना चाहा। यजीद ने कहा ऐसे नहीं, अपने बाबा को पुकारो, मैं तुम्हारी मोहब्बत का इम्तिहान लेना चाहता हूं। तो भरे हुए दरबार में फटे हुए पैरान को फैला के कहा, बाबा तेरी मोहब्बत का इम्तिहान है बाबा। सरे हुसैन उठा, सकीना की गोद में आ गया, बच्ची ने रुखसारे पे रुखसारा रख दिया, कहा बाबा मेरे रुखसार देखो, बाबा मेरे कान देखो, बाबा मेरी हालत देखो। परवरदिगार हुसैन की इस यतीम बच्ची का वास्ता इन आवाजों पर रहमत को नाजिल फरमा, हमारी इस मुख्तसर सी इबादत को कबूल कर ले। शहजादी सकीना का वास्ता हमारे गुनाह कबीरा और सगीरा को माफ कर दे। परवरदिगारा हुसैन की यतीम बच्ची की भूख और प्यास का वास्ता, जो बेरोजगार है उन्हें रोजी दे दे, जो बरसरे रोजगार है परवरदिगार उनकी रिस्क में बरकत अता फरमा। परवरदिगार जहां जहां इमाम के चाहने वाले हैं उन सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रख। तुझे यतीम हुसैन का वास्ता परवरदिगारा जो मखरूज है उनके खर्च अदा फरमा। जहां जहां इमाम के चाहने वाले उनकी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। मोहब्बत मौलाए कायनात में जिंदा रख और अली ही की मोहब्बत में दुनिया से उठा। जो मुश्ताकान उम्रा और ज़ियारत उनको उम्रा और ज़ियारत नसीब हो। परवरदिगारा मरूम अहमद अली साहब और हुसैन अली साहब और आफ्ताब दक्कन इन सब के दर्जात को बुलंद फरमा। परवरदिगारा जहां जहां इमाम के चाहने वाले उनकी खबरों में अपनी रहमतों को नाज़िल फरमा। जिनके माँ बाप जिंदा हैं उन्हें सलामत रख, जिनके माँ बाप दुनिया से गुजर गए उनकी खबरों में रहमतों को नाज़िल फरमा। हम सबको तौफीक दे कि हम तेरे दीन की और तेरे बंदों की खिदमत करें। परवरदिगारा ये सादत दे कि ज्यादा से ज्यादा हम अपने मजलूम का जिक्र करें। जब भी हम अपने मजलूम का जिक्र करें उस जिक्र को शहजादी कौनैन की बारगाह में कबूलियत तक पहुंचा दें। आमाल ऐसे हो कि इमाम ज़माना हमसे राजी हो जाए। जमाने के इमाम को सलामत रख और ताजील फरमा। ज़ुहूर सरकार इमाम में एक दफा सूरह फातिहा पढ़कर मीर अहमद अली साहब, मीर हुसैन अली साहब के लिए और आफ्ताब दक्कन के लिए दूसरी मजलिस बराए साल सवाब सैयद अलमदार हुसैन सज्जाद आगा, चेयरमैन चारमार बैंक, मिंजानी शमीम आगा वो फर्जन मीर आगा वो दुख्तरान। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूल सकलैन महबूबे रब्बुल मशरिक़ैन अल मग़रिबैन जद्दुल हसन वल हुसैन अबुल क़ासिम मोहम्मद व अला अहले बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नद दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। सलवात पढ़े मोहम्मद। अज़ादारान इमाम, तारीख़ इस्लाम के उन्वान की दूसरी तकरीर है हिस्ट्री ऑफ इस्लाम पर। कल मैंने कुछ मारूज़े किए थे कि वो तारीख़ वो हिस्ट्री है ये जो 30,000 से ऊपर वक्त गुज़र गया इसका। 30,000 ये जो दुनिया की तारीख़ है, जनाब आदम से लेके आज तक लगभग 30 से 35,000 साल की ये ज़िंदगी है। उससे पहले क्या था उसके बारे में किताबों में है, लेकिन हमको जानने की उतनी ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि हमसे उसका सवाल नहीं किया जाएगा। हमसे जो सवाल है वो नबी आदम से लेके ख़ातम तक इन नबियों पर ईमान रखने का, कि 1,24,000 अंबिया दुनिया में आए और इनमें सरदार हमारा रसूल सब जानते हैं। तो कल जो बात चली थी जनाब आदम से लेके बहुत
اختصار کے ساتھ اس لیے کہ آپ کی جو ٹوٹل لائف ہے، زندگی ہے نبی آدم کی، وہ 300 برس آپ زندہ رہے اور 300 برس کے بعد آپ کی وفات ہوئی تھی. اور قبر مبارک کے بارے میں بھی میں نے بتایا کہ نجف اشرف مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم روضہ مبارک میں آج بھی نبی آدم کی قبر مبارک موجود ہے. نبی آدم کے بعد جو بڑا نبی آیا جناب شیش ان کے وارث بنے. شیش کے بعد جو بڑا نبی تھا وہ ہے ادریس. نبی ادریس آئے. یہ وہ نبی ہے کہ جو آج بھی زندہ ہے. انہیں 25,000 سال کے اوپر ہو گیا، آج بھی نبی ادریس زندہ ہے. 4 نبی زندہ ہے قرآن کے مطابق. ادریس زندہ ہے، جناب ادریس زندہ ہے، عیسیٰ زندہ ہے، خضر زندہ ہے اور الیاس زندہ ہے. 4 نبی ہیں. عیسیٰ سب سے آخر ہے، ادریس 4تھے آسمان پر ہے، اور جناب الیاس زمین پر ہے، جناب خضر زمین پر ہے، اور جناب عیسیٰ کے بارے میں بھی یہ ہے کہ وہ بھی 4تھے آسمان کے اوپر. یہ نبیوں کی تاریخ ہے. 4 نبی زندہ ہے. لیکن آج جن نبیوں کا ذکر ہوگا اس میں ادریس کا ہوگا. اس کے بعد جو سب سے بڑا نبی ہے وہ نوح ہے. جناب نوح وہ پہلے اولی العزم پیغمبر ہے. 4 اولی العزم پیغمبر ہمارے رسول کو چھوڑ کے، نوح، ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ، یہ 4 اولی العزم پیغمبر ہیں. تو یہ اولی العزم کیوں بنے؟ 1,24,000 میں اللہ نے ڈیوائیڈ کیا. 5 اولی العزم بنائے ہمارے رسول کے ساتھ، 313 رسول بنائے، اور پورے جتنے ہیں سب نبی ہیں. لیکن اس طرح اللہ نے اس کو ڈیوائیڈ کر کے بتایا کہ 5 اولی العزم ہے، 313 رسول ہے، اور باقی سب نبی ہے. 1,24,000 ایمان رکھنا ہے. تاریخ میں 1,24,000 کے نام نہیں ہے. ذمہ داری سے میں نے جیسے کل کہا تھا کہ جن کتابوں کا میں ریفرنس دے رہا ہوں کہ حیات القلوب ہے علامہ مجلسی کی، نجم الحسن قراری کی تاریخ اسلام ہے، اور قصص الانبیاء اہل سنت کے علی ابن عبداللہ ان کی ہے، اور قصص الانبیاء ہماری بھی کتاب ہے. بہرحال 4 کتابوں سے میں یہ تاریخ پڑھ رہا ہوں، اور یہ تاریخ اسی لیے پڑھ رہا ہوں کہ یہ بڑی دلچسپ. اب آج سے جناب نوح سے ذکر جب شروع ہوگا اور ابراہیم اور موسیٰ تک جائے گا، تو اس کے بعد آخری مجلس جناب موسیٰ کے اوپر ہوگی. تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان نبیوں نے ہمارے معصومین کو کیسے پکارا، اور بڑے انٹرسٹنگ واقعات اور بڑے دلچسپ واقعات انشاءاللہ کل سے ابراہیم کے جب ذکر شروع ہوگا تو ہوگا. تو بہرحال یہ نبیوں کی تاریخ بھی جاننا ضروری ہے، اس لیے کہ ہمیں پتہ تو چلے، ہمارے بچوں کو یہ نالج تو ہو کہ ہم جس نبی کے بارے میں جانتے، جن نبی کے بارے میں ایمان رکھتے ہیں، تو وہ ہے کون سا نبی، دور کیسے گزرا، زمانہ کیسے گزرا، اور انہوں نے تبلیغ کیسے کی. اس سے انشاءاللہ آج سے شروع ہو جائے گی اس کی تفصیل. آج ہو سکتا ہے کہ 3 یا 4 نبیوں کا ذکر آئے. ادریس کا آئے، جناب نوح کی تھوڑی تفصیل آئے گی، اور نبی نوح کے بعد جناب ہود نبی آئے، اور اس کے بعد جناب خضر آئے. یہ 4 نبیوں کا ہو سکتا ہے آج تذکرہ ہو جائے. تو بہرحال جناب ادریس آدم اور نوح کے درمیان کے نبی ہے، سب سے بڑا نبی. آدم کے بعد جو سب سے بڑا نبی آیا وہ ادریس آیا. اچھا، یہ اللہ نے یہ 4، 5 اور 313 اور ان کو ڈیوائیڈ کیوں کیا؟ ریزن کیا تھا، وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ بتائی گئی، لطف آئے گا آپ کو، کہ مسئلہ یہ تھا کہ اللہ نے ان کی جب ارواح کو پیدا کیا، ان نبیوں کو سب کو پیدا کیا، پیدا کر کے عہد دیا ہمارے رسول کو چھوڑ کے. 1,23,999 جب نبیوں کی ارواح کو پیدا کیا. کب پیدا کیا ہے؟ جناب آدم سے پہلے. یعنی ابھی دنیا خلق ہو گئی تھی، لیکن کوئی انسان ابھی پیدا نہیں ہوا تھا. ان سب کو پہلے پیدا کیا، ان کی ارواح کو. اس کے بعد عہد لیا. عہد کیا لیا؟ عہد یہ لیا کہ اپنی وحدانیت کا عہد لیا. تو سب نے عہد کیا کہ تو ایک ہے، تو لا الہ الا اللہ کا. اس کے بعد ہمارے نبی کی رسالت کا عہد لیا. سب نے رسول کو سردار مانا اور آپ کو اپنا سردار مانا. اس کے بعد مولا کائنات کا نام دیا، علی کا نام دے کے کہا، مولا علی کا نام، مولا علی کا جب نام آیا تو روایتوں میں ہے، ابھی صرف کوئی دنیا میں خلق نہیں ہوا، کچھ نہیں، یہ ذہن میں رکھ کر سنیں، بالکل پوری زمین اور آسمان سب خالی ہیں، ملائکہ ہیں بس. ان کی ارواح کو پیدا کرتا ہے، پیدا کر کے اپنی وحدانیت کی گواہی لیتا ہے، رسول کی رسالت کی گواہی لیتا ہے. اس کے بعد مولا علی کا، تو روایتوں میں ہے کہ جنہوں نے فوراً ایکسیپٹ کیا علی کو، وہ اولی العزم بنے. جنہوں نے فوراً ایکسیپٹ کیا، مولا کا نام آیا اور فوراً ایکسیپٹ کیا، اولی العزم بنے.
جنہوں نے ایک لمحے کے بعد تکلف کر کے ایکسپٹ کیا وہ رسول بنے. ایکسپٹ تو سب نے کیا اس لیے کہ ورنہ ملتا نہیں تھا کچھ. کرنا تو سب کو لازم ہوا. ایسا نہیں ہے کہ چھوڑ دیا کہ نہیں کیا. نو, مسئلہ یہ تھا کہ ایکسپٹ سب کو کرنا پڑا. لیکن جو ایک لمحے کے لیے رکے وہ پیچھے ہٹ گئے. جو ایک لمحہ فوراً ایکسپٹ کیا وہ آگے بڑھ گئے. تو یہ ریزن ہے اولی العزم بننے کا. نو, ابراہیم, موسیٰ اور عیسیٰ نے فوراً ایکسپٹ کیا تو ان کو اللہ نے اولی العزم بنا دیا. اور اس کے بعد ایک لمحے کے بعد جو ایکسپٹ کیا وہ 313 رسول بنے. اس کے بعد پورے 1,23,999 نبیوں نے سب نے مولا کی ولایت کو ایکسپٹ کیا. اس کے بعد نبوتیں بانٹی گئیں. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. مولا کی ولایت کے بعد نبوتیں سب کو بانٹیں گئی. اب اس کے بعد ایک ایک نبی آیا. جو نبی آدم کے بعد ان کے بیٹے شیش ان کے وارث بنے. اور اس کے بعد جو بڑا نبی آیا وہ ادریس آیا. ادریس نبی کے بارے میں یہ ہے کہ یہ وہ پہلا نبی ہے کہ جنہوں نے آج جو مسجد سہلا ہے نا عراق میں, اللہ ہم سب کو پھر زیارت نصیب کرے. یہ مسجد سہلا میں رہتے, اس وقت ان کے زمانے کی مسجد ہے, وہاں انہوں نے بنائی تھی اس مسجد کو. یہ آپ کو انشاءاللہ ان مجالس میں پوری ایک انفارمیشن ملے گا, ایک نالج ملے گی بچوں کو کہ کون سے دور میں کیا کیا ہوا. تو مسجد سہلا جو ہے جناب ادریس کے زمانے کی, یہ وہیں پہ بیٹھ کر کام کرتے. اچھا, ان کا پروفیشن کیا تھا, کام کیا کرتے تھے؟ یہ ٹیلر تھے. ان کے زمانے میں پہلی مرتبہ لباس پہنا گیا, سلا ہوا لباس. یہ ٹیلر تھے بائی پروفیشن. اور اس سے پہلے کیا ہوتا تھا, باندھ لیا جاتا تھا, ریپ کر لیا جاتا تھا باڈی کے اوپر. اور جیسا جناب آدم زمین پر آئے تو پورے ان کے جسم پہ پتوں کو اللہ نے سجا دیا تھا اور نیچے بھیج دیا تھا. اسی طرح پہلی مرتبہ سٹچ کپڑے, سلے ہوئے کپڑے جناب ادریس کے زمانے سے شروع ہوئے. اور جناب ادریس کا جو پروفیشن تھا وہ آپ ٹیلر تھے اور وہاں پہ بیٹھ کے آپ اپنا کام کرتے تھے. ادریس یہ پہلا نبی ہے کہ جو جب شروع ہوا تو انہوں نے 10 شہروں کو آباد کیا. اس وقت دنیا بہت چھوٹی سی تھی. جناب آدم کے بعد جو سلسلہ چلا تو بہت چھوٹی سی 10 شہروں کو جناب ادریس نے آباد کیا. اور یہ کثرت سے عبادت کرتے تھے. میں ان کی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاتا اس لیے کہ جناب نوح کے واقعات رہ جائیں گے, ورنہ ادریس کا ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہے. بس وہی آپ کے خدمت میں پیش کروں کہ ادریس کثرت سے عبادت کرتے تھے. اتنی عبادت کرتے تھے کہ ان کو بڑا شوق تھا کہ میں دیکھوں کہ اللہ کی عبادت کا حق کیا ہے. انسان تو ہم کر رہے ہیں لیکن یہ شوق تھا کہ یہ دیکھو کہ دوسری مخلوق عبادت کیسے کرتی ہے, اللہ کی دوسری مخلوق عبادت کیسے کرتی ہے. اس لیے کہ وقت نہیں ہے, میری ٹاپک نہیں, ورنہ میں بتاؤں کہ جتنی زیرو ہے نا دنیا میں, زمین پہ کیا, پانی کے اندر اور زمین کے اوپر ہر طرف جتنے چیزوں کو اللہ نے پیدا کیا جو زیرو ہے, چھوٹے سے چھوٹا کیڑا ہو, چونٹی جیسا. چونٹی کی حقیقت کیا آج آپ کے سامنے, ہمارے سامنے کیا حقیقت, لیکن اللہ کی نگاہ میں اتنی بڑی حقیقت ہے کہ پورا سورہ بھیج دیا اس نے. سورہ نمل جو ہے, چونٹی, نمل عربی میں چونٹی کو کہتے, پورا سورہ بھیج دیا ہے. اتنی ایسا جانور. لیکن آپ کو پتا ہے مولا علی کا عجیب جملہ ہے. مولا کہتے ہیں کہ تم کیا عبادت پہ بات کرتے ہو, اللہ کی ہر زیروز کی مزہ کرتی ہے. صبح بھی عبادت کرتی ہے, شام میں بھی عبادت کرتی ہے. یہ جو پرندے اڑ رہے ہیں نا تو ان کی بھی عجیب عبادت ہے. میں انشاءاللہ جب جناب یونس کا واقعہ پڑھوں گا تو جب بتاؤں گا کہ کس انداز سے ایک ایک پرندہ اللہ کی مدح کرتا ہے. اس لیے کہ پانی کے اندر یونس نے خود دیکھا تھا کہ جب اللہ نے حجابات کو ہٹایا یونس کے سامنے سے اور 40 دن پانی کے اندر رہے اس مچھلی کے اندر اور گھومتے رہے پورے 7 دریاؤں میں, تو انہوں نے جب دیکھا کہ ایک ایک جانور ہے پانی کے اندر اور وہ مدح کر رہا عبادت کی, یہ نبی ہو کے یہ حیرت میں پڑ گئے. تو جبرائیل نے آگے کہا تھا یونس کب تک خاموش رہو گے, کہو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. کہو تو بہرحال جب واقعہ آئے گا تو میں بتاؤں گا کہ کون سا جانور کیا اللہ کی مدح کرتا ہے. تو بہرحال ان کو, ادریس نبی کو بڑا شوق تھا کہ عبادت کرنے کا. ہر نبی کو ہوتا ہے لیکن ان کو عبادت کا, ان کو یہ شوق تھا کہ میں یہ دیکھوں کہ اللہ کی دوسری مخلوق کی عبادت کیسے کرتی ہے. انہوں نے کیا کیا, اپنی امت میں سے 1000 آدمی کو چنا, اس میں سے 100 کو چنا, پھر 70 کو چنا, 70 میں سے 10 کو چنا, 10 میں سے 7 کو سلیکٹ کیا. آئے, آ کر ہاتھوں کو اٹھا کے کہا پروردگار, کہا کہ میں دعا کرتا ہوں تم آمین کہو. یہ بھی ایک دعا مانگنے کا طریقہ ہے
جب کبھی یہ دعائیں قبول نہ ہو نا تو اپنے بچوں کو سامنے کرو، پیچھے ہٹ جاؤ، ہاتھوں کو اٹھاؤ، بچوں سے کہو کہ آمین کہو۔ اللہ کہتا ہے کہ معصوم کہتے ہیں کہ جب چھوٹے معصوم بچے ہاتھوں کو اٹھاتے تو اللہ اپنی رحمت کو نازل ہی کر دیتا ہے۔ طریقہ ہے دعا مانگنے کا۔ انشاءاللہ دعا پہ بات کروں گا تو میں بتاؤں گا کہ دعا مانگنا کیسا چاہیے۔ دوستو ایک بات بتاؤں آپ کو کہ ہم تو چاہدہ معصومین کے ماننے والے ہیں نا، ہمارے پاس تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے۔ آج جو ہم پرابلمز میں ہیں نا وہ اپنے کریٹڈ پرابلم، ہمارے خود ایجاد کیے ہوئے پرابلمز ہیں۔ ہم اللہ نہیں، اللہ تو کریم کریم کریم، انشاءاللہ واقعات میں سنیں گے کتنا کریم ہے وہ، کتنا کریم ہے کہ انسان تصور نہیں کر سکتا۔ اس نے اپنی ذات پہ رحم کو واجب کر لیا، واجب کر لیا۔ تو ادریس ہاتھوں کو اٹھا کے کہنے لگے پروردگار میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تیری دوسری مخلوق عبادت تیری کیسی کرتی ہے۔ تو روایت میں کہ اللہ نے حجابات کو ہٹا دیا، پردے کو ہٹایا سامنے سے۔ اب جو انہوں نے دیکھا نبی خدا ہے، معصوم مخلوق ہے اللہ کی، کہ جو اللہ کی عبادت ہو رہی ہے، ہر طرف سے اس کی مدح ہے، کانوں میں آوازیں، اللہ کی عبادت، ہر انسان، ہر ذی روح، ہر جانور عبادت کر رہا ہے۔ اب ان کی عبادت بڑھی، اب انہوں نے زمین پہ عبادت کرنا شروع کیا، کثرت سے عبادت کرنا شروع کیا۔ ایسی عبادت کی کہ اللہ نے ملائکہ کو بھیجا کہ جا کر دیکھو میرا بندہ عبادت کیسے کر رہا ہے۔ ان کی عبادت آ کر دیکھنے لگے۔ جب دیکھنے لگے تو وہیں پر عبادت کرتے ہوئے، یہ یمن کا واقعہ ہے کہ عبادت کرتے ہوئے جا رہے تھے تو دیکھا کہ ایک ملک ہے جس کے اللہ ناراض ہو کے اس کے بالوں پر کو کھینچ لیا ہے۔ ان کے سامنے سے گزرے، جب سامنے سے گزرے ملک تو جانتا ہے کہ نبی خدا ہے، کہا نبی خدا آپ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ مجھے بالوں پر واپس کر دے۔ اللہ تو بہانے ڈھونڈتا ہے نا، بہانے ڈھونڈتا ہے، کوئی مانگے تو فوراً دے دو۔ نبی نے ہاتھوں کو اٹھا کے کہا پروردگار، کیا کہا پتہ ہے؟ اللہم انی اسألک بحق محمد و آل محمد۔ نبی ادریس کی دعا ہے، وہی ہر نبی اسی انداز سے محمد و آل محمد کا واسطہ دیتا تھا۔ ہاتھوں کو اٹھا کے کہا پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ اس کے بالوں پر کوئی سے تو راضی ہو جا۔ روایت کا جملہ ہے کہ دعا ختم نہیں ہوئی، وہ بالکل صحیح ہو گیا، بالوں پر آ گئے، بال پر آ گئے تو اٹھ گیا، ملک ہے اٹھ گیا، اٹھ کے اب چلنے لگا۔ چلتے چلتے رک کے کہا اے نبی خدا آپ کا میرے اوپر احسان ہے، آپ کی وجہ سے مجھے بالوں پر مل گئے، کیا میں آپ کے لیے کوئی مدد کروں؟ آپ کی میں کوئی مدد کر سکتا ہوں؟ تو ادریس نے کہا اچھا ایک کام یہ کر، مجھے آسمانوں میں لے کر چل، اب میں وہاں جا کر دیکھنا چاہتا ہوں کہ عبادت کیسے ہوتی ہے۔ آپ نے ایک بات غور کی، نبی ہے نا، ایک ملک کو شفا دی، اور جب شفا دی اور اس کو شفا مل گئی، اس نے پلٹ کر پوچھا میں بھی کوئی مدد کروں؟ تو فوراً مدد مانگ لی۔ یہ فرق ہے نبی اور امامت میں۔ نبی نے فوراً مدد مانگی، کوئی تاریخ نہیں بتاتی کہ حسین نے شفا دے کے کہا کہ مجھے بھی کچھ کرو ہیلپ۔ یہ فرق ہے۔ ایک دفعہ مدد کر کے کہا کہ میں بھی مدد کروں تو فوراً کہا دے دے بھائی کچھ مدد کر لے میری بھی۔ یہ فرق ہے۔ ادریس کو اس ملک نے اپنے پروں پہ بٹھایا، پرواز کرنے لگا، پہلے آسمان، دوسرے، تیسرے، چوتھے پہ پہنچا۔ چوتھے پہ پہنچا، ملک الموت سامنے ہے۔ نبی گھبرایا نہیں ملک الموت سے۔ ملک الموت نے جیسے ہی ان کو دیکھا، انہوں نے سلام کیا ملک الموت کو۔ ملک الموت نے سلام لے کر سر کو جھکانے لگ کے حیرت سے ان کو دیکھنے لگا۔ تو یہ انہوں نے کہا بھائی حیرت سے کیوں دیکھ رہا ہے؟ آر یو اوکے؟ انگریزی میں نہیں کہا، عربی میں کہا بھائی حیرت سے کیوں دیکھ رہا ہے مجھے؟ اس نے یہ کہا حیرت سے اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ ابھی صبح میں خدا نے مجھ سے کہا تھا کہ ادریس چوتھے آسمان پہ آئے گا تو وہاں سے روح لے لینا۔ میں اس تعجب میں تھا، آپ تو زمین پہ اللہ حکم چوتھے آسمان کا دے رہا ہے مجھے۔ اب کہا کہ اب آ گئے تو چلیے اب آپ۔ نبی گھبرایا نہیں، لے لیا روح، لے کے پھر روایت میں کہ پھر اللہ نے انہیں زندہ کر دیا۔ زندہ کر کے اب وہ چوتھے آسمان پہ بھی رہتے ہیں اور جنت میں بھی رہتے ہیں۔ زیادہ وقت جنت میں رہتے ہیں، نعمتیں کھاتے ہیں، لیکن قرآن کہہ رہا ہے زندہ ہے۔
تو میں آپ سے ایک بات بتاؤں کہ اس وقت ادریس ہیں جنت میں اور آسمانوں میں، چوتھے آسمان یا جنت یہ ان کا ڈیسٹینیشن ہے، یہاں پر کبھی یہاں پر کبھی یہاں نعمتیں ہو رہی ہیں، اللہ کی مدح کر رہے ہیں، اللہ کی عبادت کر رہے ہیں. لیکن ایک وقت دنیا میں ایسا آنے والا ہے کہ جو وقت آئے گا تو اس وقت دنیا جنت سے بہتر ہوگی. وہ اس وقت ہوگا کہ جب فاطمہ کا بیٹا ظہور کرے گا. واپس آئیں. ظہور کے بعد جو 4 نبی واپس آئیں گے اس میں پہلا نبی ادریس ہوگا. انہیں جنت کو چھوڑ کر آئے گا، زمین جنت سے بہتر ہو جائے گی اس وقت، اس لیے کہ فرزند زہرا یہاں رہے گا جب. تو بہرحال یہ ادریس کا زمانہ تھا. ادریس کے بعد جو سب سے بڑا نبی آیا، پہلا نبی، وہ ہے نبی نوح. نوح اصل میں ان کے نام کئی ہیں، یہ بھی نام ہے، یہ بھی نام ہے، یہ بھی نام ہے. عبد الغفور بھی ایک نام تھا ان کا. نوح ان کا نام نہیں تھا، لیکن اللہ نے قرآن میں نوح سے ان کو خطاب کیا، لیکن اصل ان کا نام نوح نہیں تھا. یہ آئے تھے صرف اس لیے کہ ان کو اس وقت قابیل کی جو اولاد تھی وہ بڑی سرکش ہو گئی تھی، بت پرستی کر رہی تھی، شراب، جتنے حرام چیزیں وہ سب کر رہی تھی، جس کی وجہ سے ایک کثیر تعداد میں یہ سب لوگ پیدا ہو گئے تھے. اور یمن اور فلسطین اور سیریا یہ پورا حصہ یہ اس وقت جو ہے قابیل کے اولاد کے قبضے میں تھا، اور مکمل طور پر زمین پر جو ہے بت پرستی اور گناہ کبیرہ ہو رہا تھا. تو اللہ نے نوح کو پیدا. نوح ایک ایسا پہلا واحد نبی ہے کہ جس کو سب سے زیادہ زندگی دی گئی. سب سے بڑی زندگی ہمارے نبیوں میں نوح کو ملی. روایتوں میں 3 روایتیں ہیں. ایک روایت ہے 980 سال کی، ایک روایت ہے 1200 سال کی، ایک روایت ہے 1500 سال کی. 1500 ایئرس کی بھی آپ روایت لیتے ہیں تو 1500 سال یہ نبی دنیا میں زندہ رہا. اتنی لمبی زندگی کسی کو نہیں ملی، کسی نبیوں میں 1,24,000 میں کسی کو اتنی لمبی زندگی نہیں ملی جتنی نبی نوح کو ملی. یہ پہلا نبی ہے کہ جس کی بد دعا کے اوپر اللہ نے کثیر عذاب، پانی کا عذاب نازل کیا. اب آپ سنیں گے کہ عذاب کیا عذاب تھا. اتنا بڑا عذاب آیا تھا کہ پوری دنیا ختم ہو گئی تھی. یہ نبی نوح کے معجزہ ہے. تیسرا معجزہ آپ کا یہ تھا کہ آپ بڑی عبادت کرتے تھے، بڑا گریا کرتے تھے. نوح جو ان کا نام پڑا وہ ہمارے علماء یہ کہتے ہیں کہ آپ کثرت سے گریا کرتے تھے، کثرت سے روتے تھے. نوحے سے ان کا نام نوح پڑ گیا. بہرحال یہ آئے تھے عراق میں، اور عراق میں یہ رہتے تھے. جب یہ 250 سال کا ان کا سن ہوا، اس وقت عراق کی جو آبادی تھی کثیر تعداد میں آبادی ہے اور سب جو ہے بت پرستی کر رہے. یہ جو نوح چل رہے تھے یہ جناب آدم کے اوپر جو صحیفے آئے تھے اس پہ یہ عمل کرتے تھے اور یہ اپنی زندگی گزار رہے تھے. 250 سال کے بعد جبرائیل ان کے پاس آئے اور آ کر یہ کہا کہ اللہ کے طرف سے حکم دیا کہ نوح تم جاؤ، اللہ حکم دیتا ہے کہ تم جاؤ اور جا کر فلاں بستی میں جاؤ جو آج وہاں عید کا دن ہے، 70,000 آدمی اور وہاں کا حاکم ہے، اور وہاں جا کر تبلیغ کرو، اعلان کرو اللہ کی وحدانیت کا، اپنی نبوت کا. نوح نے کہا میں تو بڑا کمزور ہوں. تو کہا نہیں، تم جانا، تم آواز بلند کرنا، تمہاری آواز میں اللہ طاقت کو پیدا کر دے گا. نوح چلے. 70,000 آدمی تھے، بادشاہ تھا. وہاں جا کر چیخ کے، ان کے ہاتھ میں عصا تھی، چیخ کے کہا کہ قولوا لا الہ الا اللہ، کہو اللہ ایک ہے اور اس بت پرستی کو چھوڑو. اتنی زبردست آواز سے کہا. اللہ نے ان کی آواز میں وہ طاقت کو پیدا کر دیا تھا کہ تمام لوگوں نے سنا، اور گرجدار آواز سے. اس وقت ان کے اوپر جو ہے فوراً اس حاکم نے کہا کہ ان کی بات کو روکو اور ان کو ختم کرو. کافی لوگوں نے ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، لیکن نوح کا عالم یہ تھا. اس کے بعد آپ تبلیغ کرنے لگتے تھے. تبلیغ کثرت سے آپ تبلیغ کر رہے تھے، کثرت سے تبلیغ کرتے. ان کے اوپر یہ پہلا نبی ہے کہ جن کے اوپر شدید ظلم ہوا. یہاں تک کہ ظلم ہوا کہ اتنے پتھر مارے جاتے تھے کہ آپ پتھروں میں چھپ جاتے تھے. رات میں جبرائیل آ کے پتھروں کو ہٹاتے، آپ کے زخم کے اوپر اپنے پر کو لگاتے تو پھر شفا ہوتی، اور پھر صبح میں نوح جو ہے عبادت کر تبلیغ کرتے. بعض وقت ایسا ہوتا تھا لکڑی سے، عجیب، میں بعض چیزوں کو روک کے کہہ رہا ہوں کہ لکڑیوں سے مارا جاتا تھا، اتنی بت پرستی تھی. اور ایک دفعہ عالم یہ ہوا کہ آپ جب تبلیغ کے لیے نکلے تو شدید آپ کے اوپر حملے ہوئے، اور ایسے حملے ہوئے کہ پورا جسم زخموں سے چور ہو گیا. نوح پڑ گئے. وہ سمجھ گیا کہ نوح ختم ہو گئے. جبرائیل آئے، اپنے پروں کو مس کیا اور ان کو شفا ہو گئی. آپ نے پھر ایک بات غور کی، نبی جب زخمی ہوتا ہے نا تو ملک اپنے پروں